اچھا مولانا ہم احوال اسناد خبری پڑھ رہے تھے اور آپ نے پڑھا تھا کہ مخبر کا ارادہ یا تو مخاطب کو فائدہ دینا ہوگا حکم کا یا اپنے عالم ہونے کا. اگر وہ حکم کا فائدہ دے رہا ہے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ فائدہ الخبر. اور عالم ہونے کا جو فائدہ ہے اسے لازم فائدہ الخبر, کیونکہ یہ فائدہ الخبر کے ساتھ لازم ہے بھائی, کہ جب بھی آپ کو حکم کا فائدہ ہوگا ساتھ ہی یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ مخاطب کے متکلم اس پر عالم بھی ہے. جی جی. اور تو مجھے اور کبھی کبھار انہوں نے بتلایا آپ کو کہ مخاطب کو کس کے در مخاطب جو عالم ہوتا ہے دونوں سے, یعنی اسے فائدہ الخبر بھی حاصل ہے اور لازم فائدہ الخبر بھی حاصل ہے, ہم اسے کس کے درجے میں اتار لیتے ہیں؟ جاہل کے درجے میں اتار لیتے ہیں, اس لیے کہ وہ اپنے علم کے مقتضا پر عمل نہیں کرتا. تو چونکہ جی چونکہ مخبر کا ارادہ ہے مخاطب کو فائدہ پہنچانا, تو ضروری ہے کہ مخاطب کے مطابق ہی ترکیب لے کر آئے, اتنے ہی الفاظ لے کر آئے جتنی حاجت ہے, اور ضرورت سے زائد نہ لے کر آئے, ورنہ کلام کیا ہوگا؟ لغو ہو جائے گا. لہذا اگر مخاطب خالص ذہن ہے کس چیز سے؟ حکم سے, اور تردد فیل حکم, نہ اس کے ذہن میں حکم ہے نہ تردد فیل حکم ہے, تو اس کے سامنے ایسا کلام لاؤ جس میں تاکیدات نہ ہو. اور اگر وہ سائل ہے متردد ہے طالب ہے, تو پھر اس کے سامنے کیا لے کر آؤ کلام؟ بہتر ہے استحسانن تاکید کے ساتھ لے آؤ. جی. اور اگر مخاطب کیا ہے؟ منکر ہے, تو اس کے سامنے کیا لے کر آؤ؟ تاکید لانا واجب ہے. اور اس کلام کی پہلی قسم کو جو تاکیدات سے خالی ہو اور خالص ذہن کے سامنے لایا جائے, اس کلام کا نام کیا ہے؟ ابتدائی. اور طالب اور متردد کے سامنے جو کلام لایا جائے اس کا نام طلبی, اور جو انکاری کے سامنے لایا جائے وہ جی انکاری. جی جیسے مثال انہوں نے ذکر کی کہ اللہ تعالیٰ نے حکایت کی قرآن میں کہ جب عیسیٰ علیہ السلام نے بھیجا تھا اپنے قاصدوں کو انطاکیہ والوں کی طرف, تو انہوں نے جھٹلایا انکار کیا, تو انہوں نے بھی انکار کی وجہ سے اپنے کلام کو مؤکد ذکر کیا اور کیا کہا؟ انا الیکم مرسل. اور پھر دوسری مرتبہ تین کو بھیجا, تو اس مرتبہ انکار اشد تھا, تو انہوں نے تاکیدات بھی بڑھا دیں اور کیا کہا؟ ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون. قسم اٹھائی, یہ یاد رکھو ربنا یعلم قسم کے درجے میں ہے عربوں کے ہاں, تو ربنا یعلم قسم بھی اٹھائی, انا بھی لے کر آئے, جملہ اسمیہ بھی ہے اور لام بھی لے کر آئے. جی لام بھی لے کر آئے. جی. اور اس کو کلام کو کہتے ہیں ان وجوہ پر لے کر آنا, ادا کرنا, یعنی خالص ذہن کے سامنے ابتدائی لانا اور متردد کے سامنے طلبی لانا اور منکر کے سامنے کلام انکاری لانا, اس کا نام ہے اخراج الکلام علی مقتضی, یعنی مقتضی ظاہر پر آپ کلام لائے ہیں اور اس کو ادا کیا ہے. اور کہتے ہیں کہ بسا اوقات کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لایا جاتا ہے, تو مقتضی ظاہر جو ہے ایک ہے مقتضی ظاہر اور ایک ہے مقتضی حال. مقتضی ظاہر خاص ہے اور مقتضی حال عام ہے. ظاہر جو ظاہر حال جو ہے, کیونکہ حال کی دو قسمیں, ایک ظاہر اور ایک خفی, تو دونوں قسمیں ہوئیں, تو یہ حال مقسم ہوا اور مقسم عام ہوتا ہے اپنی قسموں سے, جیسے کلمہ عام ہے کس سے؟ اسم سے. جی. تو ہر مقتضی ظاہر مقتضی حال ہے, لیکن ہر مقتضی حال مقتضی ظاہر نہیں.
جی کیونکہ ظاہر نہ ہو سکتا خفی. جی تو بسا اوقات کہتے ہیں کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لایا جاتا ہے، یعنی مقتضی حال کے پھر بھی مطابق ہے، مقتضی حال کے غیر مطابق نہیں بھائی، اس کے خلاف نہیں، یعنی حال خفی ہے. کیا ہے؟ حال خفی کی رعایت رکھی. تو مقتضی ظاہر کے خلاف لایا جاتا ہے کلام کو، بس غیر سائل کو کیا بنا دیا جاتا ہے؟ سائل بنا دیا جاتا ہے، اور اس کے سامنے غیر سائل کے سامنے سائل والا کلام کیا جاتا ہے. جی سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے کہ پیش کر دیا جائے غیر سائل کے سامنے ایسا کلام جو اشارہ کر رہا ہو کس کی طرف؟ جنس خبر کے. آگے خبر کی جنس معلوم ہو جائے، کچھ نہ کچھ خبر کی طرف اشارہ ہو جائے، تو وہ بھی انتظار کرنے لگتا ہے، جیسے کہ طالب مردد دیکھتا ہے، انتظار کرتا ہے. جیسے اللہ نے کیا فرمایا حتنو علیہ السلام سے، وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا، کہ آپ مجھ سے خطاب نہ کیجئے ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ظلم، یعنی دعا نہ کیجئے، ان کی سفارش اور شفاعت نہ کیجئے. تو اس سے اتنا پتا چل گیا کہ اللہ تعالی ناراض ہیں، اللہ ناراض ہیں، معلوم ہوا ان پر عذاب حق ہو چکا ہے. لیکن مخاطب متردد ہوا کہ پتہ نہیں اب محکوم علیہ بالعذاب الغرق ہوئے ہیں یا محکوم علیہ بالغرق نہیں ہوئے، غرق ہونے کا فیصلہ ہو چکا ہے یا نہیں ہو چکا. تو اللہ تو یہ امکان اس کلام سے پیدا ہوا کہ مخاطب کیا ہو جائے گا؟ متردد ہو جائے گا. تو اس امکان کو وجود کے درجے میں اتارا، اور کیا اللہ نے فرمایا؟ انہم مغرب، کلام مؤکد لے کر، انا بھی ہے، جملہ اسمیہ بھی ہے. اور اسی طرح کبھی کبھار منکر کو غیر منکر کے درجے میں، غیر منکر کو کس کے درجے میں؟ جبکہ اس پر انکار کی کوئی علامت ظاہر ہو جائے، وہ منکر تو نہیں لیکن اس پر انکار کی علامت ہے کوئی، تو اس انکار کی علامت کی وجہ سے ہم نے اس کو کس کے درجے میں اتار لیا؟ تو اس سے ہم نے تاکید والا کلام کیا، حالانکہ وہ منکر نہیں تھا، اس کے سامنے تاکید والا کلام لانے کی ضرورت نہیں تھی. جیسے شاعر حجل ابن نزلہ کہتا ہے، جاء شقیق عارضا رمحہ، ان بنی عمی کا فیہم رماحو، شقیق آیا اس حال میں کہ اس نے چوڑائی میں پکڑا ہوا تھا اپنے نیزے، حالانکہ دشمن کی طرف جاتے ہوئے لمبائی میں نیزے کو پکڑنا چاہیے تھا، لیکن اس نے چوڑائی میں پکڑا ہوا تھا. یہ علامت تھی اس بات کی کہ وہ اس بات سے انکاری ہے کہ دشمن کے پاس کوئی اسلحہ نہیں، کوئی اسلحہ سے وہ انکار کر رہا ہے. تو اس کے اس حالت کو کی وجہ سے اس کو کس کے درجے میں اتار لیا؟ منکر کے درجے میں اتار کر اس کے سامنے منکر والا کلام، یعنی تاکید کے ساتھ لایا گیا کلام، حالانکہ تاکید کے بغیر لانا چاہیے تھا. اور اسے کیا کہا گیا؟ ان بنی عمی کا فیہم رما. اور یہاں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ علامہ طفتزانی فرماتے کہ اس سے التفات کے طریقے پر کیا کیا گیا؟ خطاب کیا گیا، خطاب کیا گیا. اور میں نے بتایا تھا یہ التفات علم بلاغت کی اصطلاح ہے. کلام کے تین طریقے ہیں مولانا، یا تو کس کے اندر تکلم ہوگا، یا خطاب ہوگا، یا غیبت ہوگی. تو ایک طریقے سے کلام کرنے کے بعد دوسرے طریقے کی طرف انتقال کیا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ التفات. جیسے پہلے شقیق کہا، نام لیا، اور نام اس میں ظاہر ہے، اور اس میں ظاہر کس کے درجے میں ہے؟ غائب کے درجے میں. تو گویا اس کے سامنے نہیں ہے، تو غائب کے درجے میں کہہ رہا ہے آیا شقیق، چوڑائی میں نیزہ تھا. پھر التفات کرتا ہے اور خطاب شروع کر دیتا ہے کہ تیرے جو چچا کے بیٹے ہیں ان کے پاس کیا ہے؟ اور امام مرزوقی فرماتے ہیں کہ اس شعر کے اندر بڑا مذاق اڑایا ہے شاعر نے شقیق کا، اور گویا کہ وہ اس کو تالا دے رہا ہے اور اس کی نسبت کر رہا ہے کہ ضعف اور جبن میں
اس پر وہ ایسا ضعیف ہے اور بزدل ہے کہ اگر اسے پتا چل جاتا کہ دشمن کیا ہے ان کے پاس بھی نیزے ہیں تو وہ میدان جنگ کا کبھی رخ ہی نہ کرتا. یہ تو اس لیے چل رہا ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ ان کے پاس نیزے ہیں. جیسے کہ ایک اور شاعر نے کیا تھا اسی طریقے پر ہے یہ. ایک اور شاعر نے کس طرح, فقلت للمحرز لما التقينا تنقب لا يقطر کا زحام. جی فقلت للمحرز, میں نے محرز سے کہا, لما التقينا جب ہمارا آمنا سامنا ہوا, تنقب ایک طرف ہو جا, لا يقطر کا, یہ جواب امر مجزوم, لا يقطر کا زحام, تجھے ایک طرف نہ ڈال دے یہ ہجوم. قطر یقطر تقطیر کا معنی ایک طرف ڈال دینا, یعنی قدموں تلے کچل کر. تو گویا شاعر یہ تانا اس کو دے رہا ہے کہ اس نے زمانے کی کوئی سختیاں دیکھی نہیں, سختیوں سے کبھی اس کا سامنا نہیں ہوا اور کبھی اس نے میدان جنگ کی سختیوں کو نہیں دیکھا, تو اس پر ڈر رہا ہے کہ کہیں وہ قدموں تلے کچلا نہ جائے, جیسے عورتوں اور بچوں پر ڈرا جاتا ہے. لقلت غنائه, بوجہ اس محرز کے نفع کم ہونے کے, وضعف بنائه اور اس کے بدن کی ضعف کی وجہ سے, یعنی اس کا فائدہ بھی کوئی نہیں, بیکار ہے اور ہے بھی کمزور عورتوں اور بچوں کی طرح ہے. جی وَيُجْعَلُ الْمُنْكِرُ كَغَيْرِ الْمُنْكِرِ. یہ تو بات کیا چل رہی تھی, آپ نے غیر منکر کو کس کے درجے میں اتارا, اب اس کا عکس ہے, منکر کو کس کے درجے میں اتارا, اس کی مثال. اور کیا جاتا ہے منکر کو غیر منکر کے درجے میں, اذا کان معه ان تأمله, اے اذا کان معه, اے مال منکر, جبکہ منکر کے پاس ہوں, کیا پاس ہوں, ما عبارت ہے دلائل اور شواہد سے, آگے آ رہے ہیں مولانا, منکر کے پاس دلائل اور شواہد ہوں, ان تأملہ, اگر وہ غور و فکر کر لے ان میں, ارتدا, تو وہ کیا کر لے, رجوع کر لے اپنے انکار سے. سمجھ میں آیا, منکر کو غیر منکر کے درجے میں ہم نے اتارا, یعنی وہ تو ہے انکاری, اس کے سامنے کلام کون سا چاہیے, تاکید والا کلام انکاری چاہیے. ہم اس کے سامنے کلام کون سا لا رہے ہیں, ہم کلام ابتدائی لا رہے ہیں بغیر تاکید کے, کس کے, بغیر تاکید کے. کیوں, کیونکہ اس کے پاس دلائل موجود ہیں مولانا, ان دلائل میں ذرا غور و فکر کر لے تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ بات اسی طرح ہے, اور وہ اپنے انکار سے کیا کر لے گا. جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لا ریب فی, اس کتاب میں قرآن میں کوئی ریب کوئی شک نہیں ہے. اب دیکھو یہ حکم آیا بغیر تاکید کے, حالانکہ خطاب کس کو ہو رہا ہے, منکرین کو ہو رہا ہے, کفار کیا کر رہے ہیں, انکار کر رہے ہیں, تو ان سے خطاب ہو رہا ہے لا ریب فی, بغیر تاکید کے کلام لایا گیا. کیوں, کیونکہ ان کے انکار کو لا انکار بنا دیا کہ بھئی تمہارے پاس ایسے واضح دلائل موجود ہیں, ایسے شواہد ہیں جن کو آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو, عقل سے سوچ سکتے ہو, کہ جب اگر تم ان پہ غور و فکر ذرا بھی کر لو تو فوراً اپنے انکار سے کیا جاؤ گے, رجوع کر لو گے, کہ قرآن کو نہیں دیکھتے کہ قرآن معجزہ ہے, کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. معلوم ہوا یہ انسانی کلام نہیں بلکہ کس کی طرف سے ہے, اللہ. پھر اس شخص کو, اس قرآن کو وہ شخص لے کر آیا ہے جو کیا ہے, صادق ہے, جس کے کفار بھی ہمیشہ کیا کہتے ہیں, صادق ہے, اور اس کی تصدیق کی گئی ہے ہمارا نا. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ واضح دلائل موجود ہیں, اگر وہ ان چیزوں میں ذرا غور و فکر کر لیں تو اپنے انکار سے کیا کر لیں, تو ان دلائل کی وجہ سے منکرین کے انکار کو کس کے درجے میں اتار دیا, لا انکار, انکار کو کس کے درجے میں, لا انکار کے درجے میں.
یعنی منکر وہ ہے ہی نہیں، منکر ہے ہی نہیں. اور جب منکر نہ ہو، خالص ذہن ہو، تو اس کے سامنے کون سا کلام کرتے ہیں؟ تو لا ریب فیہ، ابتدائی کلام ان کے سامنے کر دیا گیا. حالانکہ کہنا یہ چاہیے تھا مولانا انہو لا ریب فیہ، انہ لانا چاہیے تھا بھائی. کیا لا ذالک الکتاب انہو جی انہو لا ریب فیہ. چلیے اچھا سمجھ میں آیا بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کبھی کبھار منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے، اذا کان معہ، جبکہ اس کے پاس ہو، یعنی منکر کے پاس ہو، ما وہ چیز، یعنی وہ دلائل اور شواہد، ان تأملہ، کہ اگر وہ ان دلائل اور شواہد میں کیا کر لے، غور و فکر کر لے، ارتدعا، تو کیا کر لے، رجوع کر لے. ای شیء من الدلائل، شیء نکال کر بتلا دیا مولانا کہ دلائل میں سے ادنا سی چیز بھی میں بھی اس کے پاس ہو، تو یہ بھی اس کے انکار سے رجوع کرنے کے لیے کیا ہے، کافی ہے. ادنا ایک ہی دلیل کیوں نہ اس کے پاس، پھر بھی کافی ہے رجوع کرنے کے لیے غور و فکر کے بعد. ایشے امین دلائل و شواہدی، یعنی شے کس میں سے، دلائل اور شواہد، شواہد یعنی جن کا وہ مشاہدہ کرتا ہے. تو دلائل سے مراد عقلی دلیل ہو گئی، اور شواہد سے مشاہدہ جس کا ہو، حسی دلیل جو آنکھوں سے دیکھ رہا ہے. تو شواہد بھی موجود، دلائل بھی موجود. ان تأمل المنکر ذالک الشیء، اگر غور و فکر کر لے منکر ذالک الشیء، اس چیز میں یعنی ان دلائل اور شواہد میں، ارتدع عن انکارہ، تو رجوع کر لے گا کس سے، اپنے انکار سے. اچھا اب یہاں کیا کہا انہوں نے، اگر منکر کے پاس ہوں وہ دلائل، منکر کے پاس ہوں وہ دلائل، تو ماہو کا لفظ متن میں آیا تھا، علامہ طفتازانی اس کا معنی آپ کو بتلا رہے ہیں کہ منکر کے پاس ہونے کا کیا مطلب، دلائل اس کے پاس ہوں. ومانا کون ہی ماہو، اور ماہو کا کیا معنی ہے، دلیل کا منکر کے پاس ہونے کا معنی کیا ہے، کہ یکون معلوم لہو، کہ وہ دلیل اس کو کیا ہو، معلوم ہو، مشاہدا عندہ، اور اس کے لیے مشاہد ہو مولانا، اس نے اس کا مشاہدہ کیا ہو. کما تقول، بات سمجھ میں آئی بھائی، وہی بات جو کما تقول لمنکر الاسلامی، جیسے کہ آپ کس کو کہیں، منکر اسلام کے انکار کرنے والے سے کہیں، الاسلام حق، اسلام کیا ہے، حق ہے، من غیر تاکید، بغیر کس کے، تاکید کے، بغیر تاکید کے کیوں کہیں، لأن مع ذلك المنکر، اس لیے کہ اس منکر کے پاس دلائل، یہ ان کا اسم ہے، یہ کیونکہ اس منکر کے پاس دلائل دالتن علی حقیقت الاسلام، ایسے دلائل ہیں جو دلالت کر رہے ہیں اسلام کے حق ہونے پر. بھائی بات سمجھ میں آئی، میں حق ہونے اس پر اشکال ہوتا ہے. آپ نے منکر کو کیا کہا، الاسلام حق، اور یہ کلام کیسے لے کر آئے، بغیر تاکید کے لے کر آئے. کہتے ہیں بھائی یہ تو جملہ اسمیہ ہے، اور جملہ اسمیہ کس پر دلالت کرتا ہے، تاکید. آپ تو تاکید لے آئے، اور آپ ہمیں کہہ رہے تاکید نہیں. بھائی پیچھے ابھی تک جتنی آپ نے جگہ جگہ تقریر کی، جگہ جگہ آپ نے کہا کہ جملہ اسمیہ ہے، جملہ اسمیہ ہے، تاکید ہے، جملہ اسمیہ ہے، تاکید ہے، اور اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس میں جملہ اسمیہ ہے اور تاکید اس میں ہے ہی نہیں. سمجھ میں آیا، بغیر تاکید کے آپ لائے ہیں. تو جواب یہ مارا نا کہ جملہ اسمیہ میں صلاحیت ہے تاکید کی، لیکن ہمیشہ وہ تاکید کا فائدہ نہیں دے گا، بلکہ تاکید کا فائدہ وہاں دے گا جہاں آپ بھی اس کا اعتبار کریں. اب اسلام و حق میں آپ تاکید کا اعتبار کرتے ہیں تو تاکید ہے، آپ نہیں کرتے تو تاکید نہیں، اور آپ نے اس کا اعتبار نہیں کیا، اس کے سامنے ویسے ہی کہا الاسلام و حق، تو جب آپ نے اعتبار نہیں کیا تو تاکید آئی.
سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جملہ اسمیہ میں صلاحیت ہے کہ وہ کس لیے کس چیز کا فائدہ دے؟ تاکید کا فائدہ دے، لیکن یہ وہاں فائدہ دے گا جب آپ کیا کریں، آپ اس تاکید کا اعتبار بھی کریں. آپ نے اعتبار کیا تو تاکید ہے، آپ نے اعتبار نہیں کیا تو تاکید نہیں ہے. اب مولانا مصنف نے دو چیزیں ذکر کی تھی، ایک معہو ایک ما. معہو کا معنی کیا کیا علامہ طفتزانی نے؟ اس کو معلوم اور مشاہد ہو، معلوم اور مشاہد. اور ما کا کیا معنی کیا بھائی؟ دلائل اور دو چیزیں آئیں بھائی، یاد رکھو. اب اسی کا ذکر آگے آ رہا ہے. متن میں ایک معہو آیا تھا، اس کا طفتزانی نے کیا معنی کیا؟ معلوم ہو اور مشاہد ہو. اور دوسرا ما آیا تھا، ما کا کیا معنی کیا تھا؟ دلائل اور شواہد. علامہ طفتزانی کہتے ہیں بعض لوگوں نے معہو کا ترجمہ یہ کیا ہے کہ وہ دلائل واقع میں نفس الامر میں موجود ہوں. وہ دلائل کیا ہے نفس الامر میں؟ ہم نے تو کیا کہا، مخاطب کو خود معلوم ہے بھائی، اس کے پاس ہیں، اس کے پاس ہیں. اور کسی اور نے کیا کہا معہو کا کیا معنی؟ واقع میں موجود ہے بھائی. اب واقع میں موجود ہیں، یہ ان میں غور و فکر کر لے گا تو کیا ہو جائے گی؟ قرآن کی حقانیت اس پر واضح ہو جائے گی. علامہ طفتزانی کہتے ہیں نہیں، یہ جو کہ بعضوں نے اس کا معنی نفس الامر میں موجود ہونے کے کیے، یہ معنی صحیح نہیں. کیوں؟ وجہ یہ کہ ہو سکتا ہے نفس الامر میں ایک دلیل موجود ہے مولانا، لیکن اس کو پتہ ہی نہیں. جب پتہ ہی نہیں تو تعامل کہاں سے کرے گا، اور تعامل نہیں کرے گا تو اپنے انکار سے رجوع کہاں سے کرے گا. لہذا نفس الامر میں موجود ہونا دلیل کا کافی نہیں، بلکہ اس مخاطب کو معلوم ہونا ضروری ہے. وکیل معنی کون ہی ماہو، اور کہا گیا ہے دلائل کا کون ہی، کون دلائل، دلائل کا ماہو، اس کے ساتھ اس کے پاس ہونے کا معنی کیا ہے؟ ان یکون موجودا فی نفس الامر، کہ دلیل کیا ہو، موجود ہو نفس الامر میں، واقع میں. وفیہ نظر، اس قول میں نظر ہے. لئن مجرد وجودہ، اس لیے کہ صرف دلیل کا وجود ہونا، صرف دلیل کا جو وجود ہے، لا یکفی فی الارتداء، وہ کافی نہیں رجوع کرنے کے لیے اپنے انکار سے. ما لم یکن حاصلا عندہ، جب تک کہ مخاطب کو وہ دلیل حاصل نہ ہو. سب کو بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وقیل معنی ما، متن میں آیا تھا ما بھائی، ما ان تأملہ. علامہ طفتزانی نے ما کا کیا معنی کیا؟ دلائل اور شواہد. صاحب قیل فرماتے ہیں ما سے مراد عقل ہے. اذا کان معه ای مع المنکری، ما ای عقل، جبکہ منکری کے پاس کیا موجود ہو؟ عقل موجود ہو. ان تأملہ، اس میں غور کر لے تو ارتدع، کیا کر لے؟ رجوع کر لے. علامہ طفتزانی فرماتے ہیں کہ نہیں بھئی، یہ ما سے مراد عقل نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ پھر اس صورت میں یوں کہا جاتا ان تأملہ بھی، ان تأملہ ہو نہیں کہا جاتا، بلکہ کیا کہا جاتا؟ ان تأملہ بھی، اس لیے کہ عقل میں غور و فکر نہیں ہوتا، عقل کے ذریعے سے غور و فکر ہوتا ہے. تو ما ان تأملہ ہو کا معنی تو یہ ہے کہ اس عقل میں غور و فکر کر لے، بلکہ اور عقل میں غور و فکر نہیں ہوتا، بلکہ عقل کے تو ہونا یوں چاہیے تھا ان تأملہ بھی، اس کے ذریعے کیا کر لے؟ غور و فکر کر لے. تو معلوم ہوا ما سے مراد عقل نہیں، بلکہ کیا مراد ہے؟ دلائل اور شواہد مراد ہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ وفی
وقیل معنی ما ان تأملہ شیء من العقل, اس کا کیا معنی ہے, شیء من العقل, وفیہ نظر, اور اس میں اشکال ہے, لأن المناسب حین اذن, اس لیے کہ مناسب اس وقت میں, ان یقال, یوں کہا جائے, ما ان تأمل بہ کہا جائے, لأنہ لا يتأمل العقل, اس لیے کہ وہ منکر عقل میں تأمل نہیں کرتا, بل یتأمل بہ ای بالعقل, عقل کے ذریعے سے, عقل کے سبب سے تأمل کرتا ہے. سمجھ میں آیا؟ لأن المناسب کہا, وفیہ نظر, لأن المناسب, بتلایا کہ یہ وجہ بھی صحیح ہو سکتی ہے بھائی, مناسب یہ ہے کہ یوں, کیسے کہ اصل میں تھا ان تأمل بہ, پھر حذف و ایصال ہوا, حذف و ایصال جانتے ہیں, ان تأمل بہ, با کو حذف کر دیا گیا اور اس ہا ضمیر کو فعل کے ساتھ جوڑ دیا گیا, کیا بن گیا, حذف و ایصال. سمجھ میں آیا, ایصال کا معنی جوڑنا, جوڑنا. تو تأمل بہ, با کو کیا کیا گیا, حذف, پھر کیا رہ گئی, وہ ضمیر, تو اس کو فعل کے ساتھ جوڑ دیا گیا. یہ تو فعل پہلے تھا متعدی بواسطہ حرف جر کے, اب کیا متعدی ہوا, بغیر واسطہ حرف جر کے متعدی کر دیا ہم نے اس کی طرف. یا مولانا, عقل سے مراد دلائل عقلیہ مراد لیے جائیں تو پھر بات وہی ہو گئی جو علامہ طفتازانی نے کی تھی. علامہ طفتازانی نے بھی ما سے مراد دلائل لیے تھے, اور یہاں پر بھی عقل سے کیا مراد لے لیے جائیں, دلائل عقلیہ مراد لے لیے جائیں بھائی. نحو لا ریب فیہ, اب توجہ سے سننا مولانا, ذرا مشکل مقام ہے. نحو لا ریب فیہ, جیسے کہ قرآن میں کیا آیا ہے مولانا, لا ریب فیہ, شک نہیں ہے, جن سے ریب نہیں ہے, فیہ اس قرآن کے اندر, ظاہر ھذا الکلام انہ مثال لجعل منکر الحکم کغیرہ, ظاہر اس کلام کا یہ ہے مولانا, علامہ طفتازانی فرما رہے ہیں کہ یہ مثال ہے منکر حکم کو کیا بنانے کی, غیر منکر بنانے کی مثال ہے بھائی. کیا ہے بات, کیا چل رہی تھی اوپر متن میں, ضابطہ کیا بیان ہوا, قاعدہ کیا ذکر ہوا, کہ کبھی کبھار منکر کو کیا بنا دیا جاتا ہے, غیر منکر بنا دیا جاتا ہے, جبکہ اس کے پاس ایسے دلائل اور شواہد موجود ہوں کہ جن میں وہ غور و فکر کر لے تو اپنے انکار سے رجوع کر لے. اب کہہ رہے ہیں نحو لا ریب فیہ, جیسے کہ قرآن میں کیا آیا ہے, لا ریب فیہ, تو علامہ طفتازانی فرما رہے ہیں کہ اس کلام کا ظاہر یہ ہے کہ یہ منکر کو غیر منکر کی طرح بنانے کی مثال ہے, یہ اس کی کیا ہے, مثال ہے. کیوں مثال کیوں ہے, اس لیے کہ قاعدے کے بعد ذکر ہوئی, اور قاعدے کے بعد کیا ذکر ہوتی ہے, مثال, اور نیز نحو کے ساتھ اس کو تعبیر کیا گیا, اور نحو کے ذریعے کیا ذکر کی جاتی ہے, مثال ذکر کی جاتی ہے بھائی. سمجھ میں آیا, تو ظاہر کلام یہ بتلا رہا ہے کہ یہ اس کی مثال ہے, مثال ہے. آپ جب یہ اس کی مثال ہے تو بات کی ضابطہ کیا بیان ہوا مولانا, کہ کبھی کبھار منکر کو کیا بنا دیا جاتا ہے, منکر کے سامنے آنی چاہیے تھی کلام میں تاکید, لیکن تاکید کو ترک کر دیا جاتا ہے. جیسے یہاں پر مولانا کہا گیا قرآن کے اندر جن سے ریب نہیں, شک ہے ہی نہیں سرے سے, تو یہاں پر کلام کس سے ہو رہا ہے, منکر سے, اور منکر کیا کے سامنے کلام کون سا ہونا چاہیے, انکاری تاکید کے ساتھ, لیکن یہاں پر کون سا کلام ذکر کیا گیا, ابتدائی کلام بغیر کسی تاکید کے ذکر کیا گیا بھائی. سمجھ میں آیا, بغیر تاکید. تو لہذا یہ ظاہر کلام یہ ہے کہ یہ مثال ہے منکر کو غیر منکر بنانے کی, وَتُرِكَ تَاكِيدُ لِذَالِكَ, اور اسی لیے تاکید کو کیا کیا گیا ہے, چھوڑ دیا گیا. ہونا تو یوں چاہیے تھا کہ اِنَّ الْقُرْآنَ لَا رَيْبَ فِيهِ یا اِنَّهُ لَا رَيْبَ فِيهِ, تاکید کے ساتھ ذکر ہونا چاہیے تھا,
لیکن یہ چونکہ مثال ہے کس کی مولانا؟ منکر کو کس کے درجے میں اتارنے کی؟ غیر منکر کے درجے میں اتارنے کی. اور جب منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتار لیا تو اب اس کے سامنے تاکید کو بھی ذکر نہیں کیا جائے گا. اسی لیے اس کلام کے اندر بھی تاکید کو ذکر نہیں کیا گیا. جی وَبَيَانُهُ بیان اس کا یہ کہ انا مانا لا ریب فی, کہ لا ریب فی کا معنی کیا ہے مولانا؟ یہ توجہ سے سننا مولانا. لا ریب فی کا معنی کیا ہے؟ لیس القرآن بمظنۃ للریب, قرآن جائے گمان نہیں ہے ریب کے لیے. لا ریب فی کا کیا معنی؟ قرآن جائے گمان نہیں ہے کس کے لیے؟ یعنی ولا ینبغی ان یرتاب فی, اور مناسب نہیں ہے کہ اس کے اندر شک کیا جائے. مناسب نہیں ہے کہ اس کے اندر, یہ اسی کی تفسیر ہو رہی ہے. لیس القرآن بمظنۃ للریب, آگے اسی کی تفسیر ہے مولانا. ولا ینبغی ان یرتاب فی, قرآن میں شک کرنا مناسب نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی اصل میں دیکھیں لا ریب فی کا معنی کیا بنتا ہے, قرآن میں جن سے ریب نہیں ہے, کیونکہ لا نفی جن سے آ رہا ہے نا. قرآن میں جن سے ریب ہی, جن سے ریب نہیں ہے. تو علامہ طفتازانی کہتے ہیں یہاں اس کا یہ معنی نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ معنی ہم کریں گے تو خرابی لازم آئے گی, بہت بڑی خرابی لازم آئے گی. جی خرابی کیا لازم آئے گی؟ آپ نے کس کو کس کے درجے میں اتارا؟ منکر کو غیر. تو منکر کو جب غیر منکر کے درجے میں اتارا تو ضروری ہے کہ اس کے سامنے آپ جو کلام ذکر کر رہے ہیں وہ واقعے کے بھی مطابق ہو, واقعے کے بھی, اور پھر اس پر دلائل بھی موجود ہوں تاکہ ان دلائل میں غور کرتا کرے تو اپنے انکار سے کیا کر لے. تو معلوم ہے منکر کے سامنے آپ نے کہا زیدن قائمن, یہ زیدن قائمن کا کس کے مطابق ہونا ضروری؟ واقعے کے مطابق ہونا ضروری ہے مولانا, کیونکہ آپ نے اس منکر کو کس کے درجے میں اتارا؟ غیر. اور اس پر دلائل بھی ہونے چاہیے, قیام زید پر اس کے پاس دلائل بھی ہوں جن میں وہ غور و فکر کر لے, تو پھر کیا کر رہے ہیں اپنے انکار سے. جب وہ دلائل ہی اس پر نہیں موجود, وہ واقع میں نہیں ہے, تو پھر غور و فکر کیسا اور رجوع کیسا؟ اور جب رجوع نہیں آ سکتا تو مولانا غیر منکر کو آپ نے, منکر کو آپ نے غیر منکر کے درجے میں کیسے اتار لیا؟ بات سمجھ میں آئی؟ جی تو کلام کا یعنی واقع کے مطابق ہونا ضروری. اور اگر ہم یہ مانا لیتے ہیں لا ریب فی, قرآن میں ریب ہے ہی نہیں, ریب واقع ہی نہیں ہوا, یہ تو واقع کے مطابق ہی نہیں ہے, اس کی تاکید تو چھوڑیں, یہ تو کلام ہی صحیح نہیں بنتا مولانا. کلام ہی تاکید تو تب لاتے ہیں نا جب پہلے کلام صحیح ہو, اس کے بعد کیا کیا جائے تاکید لے. کلام اس لیے نہیں کہ آپ کلام کس سے کر رہے ہیں؟ منکر سے. اور منکر کے سامنے جو کلام ہونا چاہیے آپ اس کو غیر منکر کے درجے میں اتارنا چاہیے, اتارنا چاہتے ہیں تو کیا ہونا چاہیے؟ کلام واقع کے. اور یہ کلام واقع کے مطابق نہیں, کیونکہ لا ریب فی کا معنی ہے کہ قرآن میں ریب واقع نہیں, حالانکہ ہزاروں لاکھوں لوگ کیا کرتے ہیں؟ قرآن میں شک کرتے ہیں. تو معلوم ہے قرآن میں ریب واقع ہے, قرآن میں ریب. تو یہ بات واقع کے مطابق ہوئی لا ریب فی؟ واقع کے مطابق ہی نہیں. تو پھر آپ کا منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتارنا تو ٹھیک ہی نہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی سب کو؟ تو اسی لیے علامہ طفتازانی محتاج ہوئے, انہوں نے تاویل کی کہ لا ریب فی کا کیا معنی؟ لیس القرآن بمظنۃ للریب, قرآن محل ریب نہیں ہے بھائی, اس میں ریب کرنا مناسب نہیں ہے. قرآن ایسی کتاب ہے کہ اس میں شک کرنا مناسب یہ تعبیر کر دی. یہ نہیں کہا کہ ریب ہے ہی نہیں, بلکہ کیا کہا اس میں ریب کرنے کے, ریب کرنا مناسب نہیں ہے. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اسی لیے علامہ طفتازانی فرماتے ہیں کہ اس کی تاویل کرنا پڑے گی. اور کیا کہنا پڑے گا؟ کہ قرآن میں شک کرنا مناسب نہیں ہے.
لا ریب فیہ کا کیا معنی کہ قرآن میں شک کرنا، قرآن محل ریب نہیں، قرآن میں شک کرنا مناسب نہیں، اور یہ ایسا حکم ہے جو واقع کے مطابق ہے، قرآن میں شک کرنا مناسب نہیں ہے، شک کرنا مناسب نہیں، اور اس حکم کا کیا کر رہے ہیں، بہت سے لوگ انکار کر رہے ہیں، لیکن ان کے انکار کو کس کے درجے میں اتار دیا گیا، لا انکار کے درجے میں اتار دیا گیا، کیونکہ ایسے دلائل موجود ہیں جن میں وہ غور و فکر کریں تو اپنے انکار سے رجوع کر لیں اور یہ تسلیم کر لیں کہ قرآن کے اندر شک نہیں کرنا چاہیے، قرآن میں شک کرنا مناسب نہیں ہے، چنانچہ تاکید والا کلام نہیں لایا گیا بلکہ بغیر تاکید کے کلام ذکر کیا گیا۔ بھائی یہ بات سمجھ میں آئی؟ و بیانہ، دوبارہ سنیں، بیان اس کا یہ ہے کہ ان معنی لا ریب فیہ، لا ریب فیہ کا معنی یہ کیا ہے، لیس القرآن بمظنۃ للریب، کہ قرآن محل ریب نہیں ہے، ولا ينبغی ان یرتاب فیہ، اور مناسب نہیں ہے کہ اس میں شک کیا جائے، وہذا الحکم، اور یہ بات کہ قرآن میں شک نہیں کرنا چاہیے اور قرآن جائے گمان نہیں ہے ریب کی، اس حکم کا مما، یہ ان چیزوں میں سے ہے، ينكره كثير من المخاطبين، جس کا انکار کرتے ہیں بہت سے مخاطبین، لكن نزل انکارهم منزلة عدمه، لیکن ان کے انکار کو عدم انکار کے درجے میں اتار لیا گیا، لما معهم من الدلائل الدالة على انه ليس مما، ما عبارت ہے کس سے مولانا، دلائل سے، آگے من کے ذریعے اس کا بیان آیا، بوجہ ایسے دلائل کے ان کے پاس ہونے کے کہ جو دلالت کر رہے ہیں کہ یہ ان چیزوں میں سے نہیں ہے، کہ ینبغی ان یرتاب فیہ، کہ مناسب ہو اس کے اندر شک کرنا، یعنی اس کے پاس، ان کے پاس ایسے دلائل موجود ہیں جو دلالت کر رہے ہیں اس بات پر کہ یہ قرآن ان چیزوں میں سے نہیں ہے کہ جن کے اندر شک کرنا مناسب ہو۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ دوبارہ سنو مولانا، بات ضابطہ یہ ذکر ہوا، علامہ طفتازانی فرماتے ہیں بھائی کہ کبھی متن میں کیا آیا کہ کبھی کبھار غیر منکر کو کس کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے، غیر منکر کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے، جبکہ اس کے سامنے ایسا، جبکہ اس کے پاس ایسے دلائل اور شواہد موجود ہوں کہ جن میں وہ غور و فکر کر لے تو اپنے انکار سے کیا کر لے، رجوع کر لے۔ بھائی رجوع کر لے، تو جب اس کے بعد ایسے دلائل اور شواہد موجود جن میں غور و فکر سے رجوع ہو سکتا ہے تو ہم نے اس کے انکار کو کس کے درجے میں اتار لیا، عدم انکار کے درجے میں ہم اتار لیتے ہیں، اور اس کے سامنے کلام انکاری نہیں لاتے، بلکہ کون سا لاتے ہیں، کلام ابتدائی لاتے ہیں بغیر کسی تاکید کے۔ بھائی بغیر کسی تاکید کے، اس کے بعد مصنف نے فرمایا نحو لا ریب فیہ، جیسے کہ لا ریب فیہ ہے۔ بھائی اب لا ریب فیہ یہ علامہ طفتازانی بتلا رہے ہیں کہ یہ ظاہر کلام سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ مثال ہے کس کی، منکر کو کس کے درجے میں اتارنے کی، غیر منکر کے درجے میں اتارنے کی مثال ہے۔ اور کیوں مثال کیوں ہے بھائی، ایک تو وجہ یہ کہ یہ قاعدے کے بعد ذکر ہوئی، اور قاعدے کے بعد کیا ذکر کی جاتی ہے، اس کی مثال، نیز اس کو نحو کے لفظ سے ذکر کیا، اور نحو کے ذریعے بھی کس چیز کو بیان کیا جاتا ہے، مثال کو، معلوم تو ظاہر کلام یہ بتلا رہا ہے کہ یہ اس کی مثال ہے، تو اس میں اس کلام کے ذریعے بھی مولانا یہ کلام ہوا منکر سے، جو انکار کرنے والے ہیں، لیکن ان انکار کرنے والوں کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا، غیر منکرین کے درجے میں اتار لیا گیا، کلام ہو رہا ہے منکرین سے لیکن ان کو اتارا کس کے درجے میں، غیر منکرین کے درجے میں اتار لیا گیا، کیونکہ ان کے پاس ایسے دلائل موجود ہیں جن کے اندر وہ غور و فکر کریں تو اپنے انکار سے کیا کر لیں، رجوع کر لیں۔ پھر علامہ طفتازانی نے بتلایا کہ لا ریب فیہ کا معنی ہے کہ قرآن میں ریب نہیں، یعنی اس میں ریب واقع نہیں ہوا، کہتے ہیں یہ اس کا اصل معنی لینا صحیح نہیں بھائی، اس لیے کہ کلام ہو رہا ہے منکرین سے،
اور منکر کے سامنے کلام کون سا ہونا چاہیے؟ انکاری. اور کلام انکاری کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس کے اندر کیا ہے مولانا؟ تاکید آئے. کلام انکاری جس میں تاکید آئے. تو یہاں پر بھی تاکید لانی چاہیے تھی، لیکن تاکید کو کیا کر دیا گیا؟ ترک کر دیا گیا. اور کون سا کلام ذکر کیا گیا؟ ابتدائی کلام ذکر کیا گیا. لیکن اور ابتدائی کلام ذکر کیا گیا بھائی. تو علامہ، لیکن علامہ تفتازانی بتلا رہے ہیں مولانا کہ منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتار کب اتارا جائے گا، اور اس کے سامنے بغیر تاکید کے کلام کب ذکر کیا جائے گا؟ جبکہ آپ کا کلام واقعے کے بھی مطابق ہو، واقعے کے بھی تو مطابق ہو، اور پھر اس پر دلائل بھی موجود ہو مولانا، تو جن کی وجہ سے وہ کیا کر سکے؟ اپنے انکار سے رجوع کر سکے. اور یہ کلام تو واقعے کے مطابق نہیں، اس لیے کہ قرآن میں تو ریب واقع ہوا ہے. لا ریب فی کا کیا معنی کیا تھا؟ کہ قرآن میں ریب واقع، حالانکہ قرآن میں تو کیا واقع ہوا ہے؟ ریب واقع ہوا ہے. تو جب یہ کلام واقع کے مطابق نہیں، تو پھر اس پر دلائل کہاں سے ہوں گے؟ جب دلائل نہیں ہوں گے تو رجوع کہاں سے ہوگا مولانا؟ جب رجوع نہیں ہوگا تو غیر منکر کو غیر منکر کے درجے میں کیسے اتارا جائے گا؟ سمجھ میں آیا؟ اس لیے وہ تاویل کرتے ہیں کہ لا ریب فیہ کا معنی یہ ہے کہ قرآن محل ریب نہیں ہے، اس میں شک کرنا مناسب، قرآن میں شک نہیں کرنا چاہیے بھئی، یہ مناسب نہیں ہے کہ قرآن میں کیا کیا جائے، یہ معنی مراد ہے یہاں پر. اور تو یہ تاویل کی، کیا کی؟ تاویل کی. اور یہ کلام واقع کے مطابق ہے مولانا. نفس الامر میں بھی کیا ہے؟ قرآن کے اندر شک نہیں کرنا چاہیے، شک کرنا اس میں مناسب نہیں. اور اس پر دلائل بھی موجود ہیں مولانا، جب دلائل موجود ہیں تو ان دلائل میں غور و فکر کرے گا تو اتنے انکار سے رجوع کر لیں. چنانچہ جب ایسے دلائل موجود ہیں اور یہ کلام بھی واقعے کے مطابق ہوا، تو اب مولانا منکر کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ غیر منکر کے درجے میں اتارنا صحیح ہوا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا. کیا کہا؟ کہ لا ریب فیہ، یہ کون سا کلام ہے مولانا؟ کون سا ہے؟ ابتدائی ہے، کیونکہ کلام کس سے ہو رہا ہے؟ منکر سے. اور منکر کے سامنے وجوباً کیا لانی چاہیے؟ اور یہاں پر تاکید کو ترک کر دیا گیا. تو کہتے ہیں بھئی تاکید ترک کہاں ہے؟ یہاں تو دو تاکیدات موجود ہیں مولانا، ایک جملہ اسمیہ ہے، دوسرا لائے نفی جنس ہے مولانا. لائے نفی جنس بھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تاکید کا فائدہ دیتا ہے مولانا. محکوم علیہ کے تمام افراد کا احاطہ کر لیتا ہے. قرآن میں جن سے ریب ہی نہیں ہے، تو ریب کے ہر ہر فرد کی کیا ہو گئی مولانا؟ نفی ہو گئی. تو تاکید آئی یا نہیں آئی؟ تو لائن نفی جنس بھی تاکید کا فائدہ دیتا ہے، اور جملہ اسمیہ ہے وہ بھی تاکید کا فائدہ دیتا ہے. تو آپ نے تو کیا کہا؟ کہ یہ کلام کون سا ہے؟ ابتدائی. یہ تو ابتدائی نہ رہا، اس میں تو تاکیدات آ گئیں. تو جواب مولانا، ایک بات کا جواب تو پہلے بھی گزر چکا. آپ نے کیا کہا؟ یہ جملہ اسمیہ ہے. میں نے بتلایا کہ جملہ اسمیہ ہمیشہ تاکید پہ دلالت نہیں کرتا، بلکہ اس میں صلاحیت ہے تاکید کا معنی ادا کرنے کی. اور یہ کہاں تاکید کا معنی ادا کرے گا؟ جہاں آپ اس کا اعتبار کریں گے. اگر آپ تاکید کا اعتبار کرتے ہیں تو تاکید ہے، تاکید کا اعتبار نہیں کرتے تو تاکید بھی. دوسرا کیا کہا آپ نے؟ کہ لائن نفی جنس ہے، اور وہ بھی کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تاکید کا. بھئی لائن نفی جنس محکوم علیہ کے اندر تاکید پیدا کرتا ہے، اور ہماری بحث اسناد سے چل رہی ہے، محکوم علیہ سے. وہ تو ریب کے اندر تاکید آ گئی، کہ جنس ریب کے ایک ایک فرد کی کیا ہو گئی؟ نفی ہو گئی. لیکن ہماری بات کس کے اندر چل رہی ہے؟ اسناد کی بات چل رہی ہے. اسناد کے اندر تو لا کی وجہ سے کوئی تاکید نہیں آئی. والاحسن ان یقال انہ نظیر لتنزیل وجود الشیء منزلت عدمہ. علامہ تفتازانی فرماتے ہیں بہتر یہ ہے کہ یوں کہا جائے کہ انہ نظیر، کہ یہ کیا ہے؟ نظیر ہے.
بھئی علامہ تفتزانی نے آپ کو بتلایا کہ ظاہر کلام سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ لا ریب فی مثال ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کو کیا بنایا جائے، نظیر بنایا جائے. یاد رکھو مثال ممثل لہو کے افراد میں سے ہوتی ہے، لیکن نظیر ممثل لہو کے افراد میں سے نہیں ہوتی. بھئی مثال ممثل لہو کے افراد میں سے ہوگی، جبکہ نظیر کا ممثل لہو کے افراد میں سے نہ ہونا ضروری ہے، وہ اس کے افراد میں سے نہیں ہوگی. دو وجہ سے اس کو احسن قرار دیا مولانا، نظیر بنانا کیا قرار دیا؟ احسن قرار دیا. ایک تو یہ کہ آگے متن میں آ رہا ہے وَحَاكَذَا اعتبارات النفی، اور اسی طرح کس کے اعتبارات ہیں؟ بھئی جیسے کلام مثبت کے اندر مولانا خالص ذہن کے ساتھ، بھئی ایک کلام مثبت ہے ایک کلام منفی ہے. ابھی تک جتنی بحث چل رہی ہے کس کے بارے میں چل رہی ہے؟ کلام مثبت کے بارے میں چل رہی ہے کہ خالص ذہن کے سامنے بغیر تاکید کے لاؤ، متردد کے سامنے استحسانن تاکید کے ساتھ لاؤ، اور منکر کے سامنے وجوباً تاکید کے ساتھ لاؤ. تو کیا کلام منفی بھی اسی طرح ہوتا ہے یا اس طرح نہیں؟ تو آگے ماتن بتلائیں گے کہ کلام منفی بھی اسی طرح ہے. خالص ذہن کے سامنے کیا لاؤ مولانا؟ جی ابتدائی کلام لاؤ بغیر تاکید کے. متردد کے سامنے کون سا لاؤ؟ طلبی لاؤ مولانا. اور منکر کے سامنے کلام انکاری لے کر آؤ. تو آگے یہ بتلانا کہ اسی طرح اعتبارات ہیں نفی کے، معلوم ہوا ماقبل میں بات چل رہی ہے اس بات کی. کس کی چل رہی ہے؟ آگے نفی کے اعتبارات آئے تو ماقبل میں کس کے اعتبارات ہیں؟ کلام مثبت کے. تو لا ریب فی اس کو نظیر بنا دیں. کیا بنا دیں بھئی؟ لا ریب فی مثبت ہے منفی ہے؟ جی کلام منفی ہے. تو اگر اس کو مثال بنا دیں تو ماقبل میں بھی نفی آ گئی. ماقبل میں بھی کیا آ گئی؟ حالانکہ نفی کا حکم تو مصنف کیا کر رہے ہیں؟ بعد میں بیان کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ بعد میں بیان کر رہے ہیں. ہاں نظیر بناؤ تو یہ اشکال نہیں، کیونکہ یہ تو اس کے افراد میں سے ہی نہیں ہے. اگر آپ مثال بنائیں گے تو پھر کیا خرابی لازم آئے گی؟ ماقبل میں بھی کیا آ جائے گا؟ کلام منفی. حالانکہ کلام منفی کا حکم تو بعد میں بیان ہو رہا ہے، تو اس کو نظیر بنا دو. جب نظیر بنایا تو یہ ممثل لہو کے افراد میں سے، تو یہ صرف اس کی نظیر ہوئی مولانا، اور نظیر اس کے افراد سے خارج ہوتی ہے. ممثل لہو کے افراد سے تو یہ بھی اس کے افراد سے خارج ہوئی، تو ماقبل میں نفی کا آنا لازم، نفی نہ آئی مولانا. دوسرا مولانا دوسری وجہ یہ کہ مثال بنائیں تو تاویل کرنا پڑتی ہے. آپ نے تاویل کیا نہیں؟ لیس القرآن بمظنت للریب، علامہ تفتدانی کو کیا کرنا پڑی؟ تاویل کرنا پڑی. اور نظیر بنائیں تو پھر تاویل کرنے کی ضرورت نہیں. نظیر بنائیں، نظیر کس طرح بنے گی؟ تو یہ مولانا اس کی نظیر ہے مولانا، یعنی اس جیسی ہے. کس اعتبار سے؟ کہ اس مثال کے اس آیت میں کیا ذکر کیا گیا؟ لا ریب فیہ. اس کو اپنے معنی پر اب برقرار رکھو. نظیر بنانے کی صورت میں تعبیر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں کہ لا ریب فیہ اس کلام کے اندر ریب نہیں، اس کتاب کے اندر جن سے ریب ہی نہیں. ایک ایک فرد ریب کی کیا کر دی گئی؟ نفی کر دی گئی. تو حالانکہ ریب تو واقع ہے، ریب تو، لیکن اس وجود ریب کو کس کے درجے میں اتار دیا گیا؟ عدم ریب کے درجے میں اتار دیا گیا. تو جیسے یہاں پر وجود شے کو کس کے درجے میں اتارا گیا؟ عدم شے کے درجے میں. اسی طرح مولانا منکر کو کس کے درجے میں اتارا جاتا ہے؟ غیر منکر کے درجے میں، یعنی اس کے انکار کو بھی کس کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے؟ تو یہ بھی اس کی نظیر ہوئی. جیسے مولانا یہاں پر، وہاں پر کیا ہوا؟ وجود انکار کو کس کے درجے میں اتارا جاتا ہے؟ عدم انکار کے درجے میں. یہاں پر بھی ایک وجود شے کو، وجود ریب کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ عدم ریب کے درجے میں اتار لیا گیا.
والاحسن ان یقال اور بہتر یہ کہ یوں کہا جائے انہو نظیر ان کی یہ کیا ہے نظیر ہے لتنزیل لام اجلیہ ہے بوجہ اتارنے وجود الشیء منزلت عدمیہ وجود شے کو مولانا عدم شے کے درجے میں اتارنے کی وجہ سے بنا ان علی وجود ما یزیلہ بوجہ ایسی دلائل کے وجود کے جو اس کو کیا کر دیں زائل کر دیں بھائی کیا کر دیں بھائی ریب کو قرآن میں ریب واقع ہے لیکن اس کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا آدم ریب کے درجے میں کیوں ایسے دلائل موجود ہیں مولانا جو اس ریب کو کیا کر دیتے ہیں زائل کر دیتے ہیں بنا ان علی وجود ما عبارت ہے دلائل سے ایسے دلائل کے یزیلہ جو اس کیا کر دیتے ہیں اس شے کو زائل کر دیتے ہیں یرحمک فَإِنَّهُ نُزِّلَ الرَّيْبُ الْمُرْتَابِينَ مَنْزِلَةَ عَدَمِهِ اس لئے کہ اتار دیا گیا مولانا شک کرنے والوں کے شک کو بمنزل عدم شک کے تعویلاً ای اعتمادن علا ما یزیلہو اعتماد کرتے ہوئے ان دلائل پر جو اس کو کیا کر دیتے ہیں زائل کر دیتے ہیں حتی نفی الرَّيْبُ عَلَى سَبِيلِ الْاِسْتِغْرَاقِ یہاں تک کہ نفی کر دی گئی ریب کی کس طریقے پر استغراق کے طریقے پر مولانا لائے نفی جنس آیا نکرہ تحت النفی آیا مولانا کیا فائدہ دیا اس نے استغراق کا فائدہ دیا ایک ایک فرد ریب کی نفی ہو گئی کما نزل الانکار منزلت عدمی جیسے کہ انکار کو کس کے درجے میں اتارا گیا تھا عدم انکار کے درجے میں اتار اب یہ اس کے افراد میں سے نہیں مولانا اس لئے کہ وہاں پر تو کیا کہا گیا تھا کہ منکر کو کس کے درجے میں اتارا جائے غیر منکر اور یہاں تو منکر ہے ہی نہیں یہ کلام تو عام ہے منکر سے بھی ہو سکتا ہے طلبی سے بھی متردد سے بھی ہو سکتا ہے اور خالص ذہن سے بھی منکر ہوگا تو ہم اس کو غیر منکر کے درجے میں اتاریں گے یہاں تو خطاب منکر سے ہے ہی نہیں تو یہ اس کی مثال نہیں لیکن ہاں اس کی نظیر ہے کہ جیسے وہاں پر انکار کو کس کے درجے میں اتارا گیا تھا عدم انکار کے درجے میں یہاں پر بھی مولانا ریب کو کس کے درجے میں اتارا گیا ہے عدم ریب کے درجے میں اتارا گیا ہے کما نزل الانکار منزلت عدمہ لذلك جیسے کہ انکار کو عدم انکار کے درجے میں اتارا گیا تھا اس اعتماد کی وجہ سے یعنی اس دلیل پر اعتماد کی وجہ سے حتی صح ترک التاکیدی یہاں تک کہ صحیح ہوا کیا تاکید کا ترک کرنا علامہ تفتدانی بتلاتے ہیں بہتر یہ ہے کہ اس کو نظیر بنایا جائے بھئی نظیر بنایا جائے مثال نہ بنایا جائے ایک ہوتی ہے مثال مولانا اور ایک نظیر مثال ممثل لہو کے افراد میں سے ہوتی ہے بھئی اور نظیر ممثل لہو کے افراد سے خارج ہوتی ہے مولانا ضروری ہے کہ وہ اس کے افراد میں سے نہ ہو اور نظیر بنانا دو وجہ سے بہتر ہے مولانا وجہ یہ کہ یہ آگے مصنف فرما رہے ہیں وَحَاكَذَا اعتباراتُ النَّفِي اسی طرح ہیں نفی کے اعتبارات بھی بھئی جیسے کلام مثبت کے اندر خالص ذہن کے سامنے کون سا کلام کیا جاتا تھا ابتدائی اور متردد کے سامنے طلبی اور منکر کے سامنے انکاری یعنی خالص ذہن کے سامنے کوئی تاکید نہ لائی جائے متردد کے سامنے استحساناً تاکید لائی جائے اور منکر کے سامنے وجوباً تاکید لائی جائے تو اسی طرح کہتے ہیں نفی کے بھی اعتبارات ہیں یعنی اگر کلام منفی کسی کے سامنے ذکر کریں تو وہ خالص ذہن ہو تو بغیر تاکید کے لائیں وہ متردد ہو تو استحساناً تاکید کے ساتھ لائیں اور اگر وہ منکر ہو تو پھر کیا کریں وجوباً تاکید کے ساتھ لائیں تو کلام منفی کا ذکر بعد میں آ رہا ہے مولانا کیا ہے معلوم ہوا ما قبل میں کلام مثبت کی بات چل رہی تھی ابھی تک سمجھ میں آیا کلام مثبت کی بات چل رہی تھی لیکن لا ریب فی یہ تو کلام منفی ہے ما قبل تو جب اس کو نظیر بنا دو گے تو یہ ما قبل میں داخل ہی نہیں یہ تو خارج ہے کیونکہ نظیر کیا ہوتی ہے ممثل لہو کے افراد سے خارج ہوتی ہے یہ تو صرف بات سمجھانے کے لیے ذکر کی گئی ہے ما قبل کے افراد میں سے یہ تو ما قبل سے خارج ہے تو ما قبل میں صرف کس کا ذکر آیا کلام مثبت کا اور آگے کس کا ذکر آیا کلام منفی کا تو نظیر بنانا کیا ہوا بات سمجھ میں آئی بھئی اور دوسری وجہ
کہ اس صورت میں ہم تاویل کے بھی محتاج نہیں. پہلے تو تاویل کرنا پڑتی تھی کہ یوں نہ کہو, یہ معنی نہ کرو کلام کا کہ قرآن میں جن سے ریب ہی نہیں ہے, ریب واقع ہی نہیں ہے, بلکہ یوں کہو کہ کلام قرآن محل ریب, تاویل کرنا پڑی تھی. کہتے ہیں اب تاویل کی ضرورت بھی نہیں مولانا, بلکہ یہ کس معنی میں ہے؟ اسی معنی میں, قرآن میں جن سے ریب ہی نہیں ہے اسی معنی میں رکھنا پڑے گا, تو تاویل سے بھی بچ جائیں گے مولانا. کیا ہے؟ تاویل سے بھی بچ جائیں گے. تو دیکھو قرآن میں ریب تو ہے, لیکن اس ریب کو عدم ریب کے درجے میں اتار دیا گیا, اس لیے کہ ایسے دلائل موجود ہیں جو اس ریب کو کیا کر دیتے ہیں؟ زائل کر دیتے ہیں. نظیر بنا رہا ہوں مولانا, قرآن میں ریب ہے لیکن اس ریب, ریب واقع ہے لیکن اس ریب کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ عدم ریب کے درجے میں اتار لیا گیا. کس وجہ سے؟ کیونکہ ایسے دلائل موجود ہیں جو اس ریب کو کیا کر دیتے ہیں؟ زائل کر دیتے ہیں. اسی طرح اس منکر کو بھی غیر منکر کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے, یعنی اس کے انکار کو کس کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے؟ عدم انکار کے درجے میں اتار لیا جاتا ہے, کیونکہ ایسے دلائل اس کے پاس ہوتے ہیں کہ جن میں وہ غور و فکر کرے تو اپنے انکار سے کیا کر لے؟ رجوع کر لے. تو جیسے وہاں دلائل کی وجہ سے مولانا کیا کرتا ہے, ایسے دلائل موجود ہیں جو اس کے انکار کو کیا کر دیتے ہیں؟ زائل کر دیتے ہیں. تو ہم اس کے انکار کو کس کے درجے میں اتار لیتے ہیں؟ عدم انکار کے درجے میں. اسی طرح یہاں پر بھی مولانا وجود شے کو یعنی ریب کو کس کے درجے میں اتار لیا گیا؟ عدم شے کے عدم ریب کے درجے میں اتار لیا گیا. کیوں اتارا گیا؟ کیونکہ یہاں ایسے دلائل موجود ہیں جو اس ریب کی کیا کر دیتے ہیں؟ اس ریب کو زائل کر دیتے ہیں. مولانا سمجھ میں آیا؟ تو یہ اس کی نظیر ہوئی مولانا. کیا ہوئی؟ جیسے وہاں دلائل کی وجہ سے ایک چیز کو آدم کے درجے میں اتار لیا, یہاں بھی ایک چیز کو دلائل کی وجہ سے کس کے درجے میں اتار لیا؟ اور مثال نہیں, کیونکہ مثال تو تب بنے گی کہ یہ کلام منکر کے ساتھ میں ہو. بھائی مثال کب بنے گی؟ منکر کو غیر منکر کے درجے میں تب ہی اتارا جاتا نا جب یہ لا ریب فی کس سے کہا جاتا؟ کسی منکر سے کلام ہوتا, منکرین سے کلام ہوتا. لیکن اس کو عام رکھو مولانا, عام کلام ہے, چاہے خالص ذہن ہو, چاہے متردد ہو, چاہے منکر ہو, ہر ایک سے ایک کلام ہو سکتا ہے. اور اس تو جب یہاں مولانا مخاطب منکر ہے ہی نہیں, یہ تو کلام کیسا ہے؟ عام ہے. بھائی منکر کو غیر منکر کے درجے میں تبھی اتاریں گے نا جب آپ کا مخاطب کیا ہو؟ منکر ہے. تو اس کو ہم غیر, اگر آپ کے سامنے منکر ہے ہی نہیں مولانا, وہ مخاطب ہی نہیں آپ کا, تو منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتارنا ہے نہیں. تو یہاں پر بھی منکر کو غیر منکر کے درجے میں اتارنا ہے ہی نہیں, کیونکہ یہاں پر مخاطب منکر ہے ہی. تو یہ معلوم ہو یہ اس کے افراد میں سے نہیں بلکہ کیا ہے؟ خارج ہے. بھائی سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ وَهَكَذَا اَي مِثْلُ اِعْتِبَارَاتِ الْإِثْبَاتِ اِعْتِبَارَاتُ النَّفِي. یہاں سے مولانا ابھی تک ہم مثبت مثالیں پڑھ رہے تھے. کیا پڑھ رہے تھے؟ مثبت. بھائی کلام خالی ذہن کے سامنے کہو قام زیدن, اور کس کے سامنے؟ طلبی کے سامنے کیا کہو؟ زیدن قائمن, یا ان زیدن قائمن کہو, یا ان زیدن قائمن. اور منکر کے سامنے کیا کہو؟ ان زیدان قائم کہو, یا ان زیدان لقائم, یا واللہ ان زیدان لقائم کہو. تو یہ سارے مثبت کلام تھے. المصنف بتلا رہے ہیں وہاکذا اے مثل اعتبارات الاثبات, اعتبارات اثبات کی طرح اعتبارات النفی, بھائی نفی کے بھی, یعنی وہاں بھی نفی کلام منفی میں بھی اسی طرح تاکید بڑھاتے چلے جاؤ, جس قدر کیا بڑھتی جائے؟ انکار بڑھتا جائے. جی, اور خالص ذہن کے سامنے تاکید نہ لاؤ, اور طلبی کے سامنے ایک تاکید لے آؤ استحسانان. منت تجرید یعنی المؤکداتی, کس طرح خالی ہونا کس سے مولانا؟ مؤکدات سے. فی الابتدائی کلام ابتدائی میں, فتقویتہ بمؤکدین, اور اس کو قوت دینا کس کے ساتھ؟ تاکید کے ساتھ. استحسانن کس میں؟ فی طلبی میں. وجوب التاکید, اور تاکید کا واجب ہونا.
بحسب الانکاری، انکار کے اعتبار سے، فی الانکاری، یہ کلام انکاری میں، تقول لخالص ذہن، خالص ذہن سے آپ کہیں گے، ما زید قائمن، زید کھڑا نہیں، اور لیس زید قائمن، یعنی زید کھڑا نہیں، یہ جملے کہیں گے وانا تاکید نہیں، وللطالب، اور طالب سے کہیں گے ما زید بقائمین، با کو کیا کر دیا، بڑھا دیا آپ نے، اور اس با نے کیا فائدہ دیا، تاکید کا فائدہ دیا، تو طالب کے سامنے ما زید بقائمین کہا، وللمنکر، منکر کے سامنے کہیں گے واللہ ما زید بقائمین، تاکید بڑھا دی، وعلى هذا القیاس، اور اسی پر کیا ہے، قیاس ہے جی. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ ثم الاسناد مطلقا سواء كان انشائيا او اخباريا منه. جی یہاں سے آپ کو بتلائیں گے کہ اسناد دو قسم پر ہے مولانا، حقیقت عقلیہ اور مجاز عقلی، یہ اہم بحث ہے مولانا، اچھی طرح سمجھنے میں. ثم الاسناد مطلقا سواء كان انشائيا او اخباريا منه حقیقت عقلیت ولم يقل. پھر اسناد مولانا چاہے انشائی ہو چاہے اخباری ہو، مولانا تقسیم کر رہے ہیں اسناد کی دو قسمیں آپ کو بتلائیں گے مولانا، ایک حقیقت عقلیہ ہے اور ایک مجاز عقلی ہے. بھائی کہتے ہیں حقیقت ثم الاسناد مطلقاً، پھر اسناد مطلقاً، بھائی کیا معنی مطلقاً؟ کہتے ہیں سبا ان کا نہ انشائین اور اخبارین، کہ چاہے انشائی ہو مولانا یا اخباری ہو، منہ حقیقت عقلیہ، اس میں سے بعض حقیقت عقلیہ ہے، اور آگے آئے گا مولانا و منہ مجاز عقلی، اور اس میں سے کیا ہے، ایک مجاز عقلی ہے. حقیقت عقلیت، بھائی عقلیت، کیونکہ حقیقت کا لفظ مؤنث، تو عقلیت اس کی صفت بھی کیسی لائے، اور مجاز کا لفظ مذکر، تو عقلی اس کی صفت بھی کیسی لائے، سمجھ میں آیا بھائی؟ حقیقت عقلیت اس لیے کہا، اور مجاز عقلی اس لیے کہا. تو مصنف رحمہ اللہ تعالی کیا فرما رہے ہیں کہ اسناد میں سے بعض حقیقت عقلیہ ہے، اور اسناد بعض کیا ہے، مجاز عقلی ہے. اب بھائی یہ حقیقت عقلیہ کس کو کہتے ہیں، مجاز عقلی کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیے متن دیکھیے بھائی، وہی ای الحقیقت، حقیقت عقلیہ جو ہے اسناد الفعل او معناه، وہ اسناد کرنا ہے فعل کا یا معنی فعل کا، الى ما هو له، اس چیز کی طرف، ہوا کہ وہ فعل، له اس چیز کے لیے ہو، اسناد کرنا ہے. دیکھیے مولانا فعل معروف کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوگا، فاعل کی طرف، اور فعل مجہول کا اسناد ہمیشہ کس کی طرف ہوگا، نائب فاعل یعنی مفعول کی طرف ہوگا. بھائی میں نے کہا ضرب زید عمرن، زید نے پٹائی کی عمر کی، تو ضرب کا اسناد کس کی طرف ہوا، زید، اور زید کون ہے، فاعل، زید کون ہے، فاعل، اور فعل کا اسناد بھی فاعل ہی کی طرف ہو رہا ہے، ضرب لگانے والا بھی کون، زید ہے، تو فعل کا اسناد اس چیز کی طرف ہوا کہ یہ فعل اس کا اپنا ہے، یہ فعل اس کا، یہ ضرب کس کا فعل ہے مولانا، زید کا، تو یہ ضرب فعل ہے زید کا، اور اس کا اسناد بھی کس کی طرف ہوا، زید کی طرف، تو یہ دیکھو اسناد ہوا فعل کا، الاما اس چیز کی طرف، ہوا لہو کہ وہ فعل اس کا اپنا ہو، وہ فعل اس کا اپنا ہو، سمجھ میں آیا، تو فعل کا اسناد ہوا فاعل کی طرف، اور یہ فعل فاعل کا اپنا ہے، فاعل نے خود اس کو سر انجام دیا ہے، تو یہ فعل اس کا اپنا ہوا. یا آپ کہتے ہیں مولانا ضرب عمر، عمر کی پٹائی کی گئی،
تو ضربہ ہے فعل مجہول، اور فعل مجہول کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے؟ مفعول کی طرف، جسے کیا کہا جاتا ہے؟ نائب فاعل، نائب فاعل. تو یہ ضربہ کا اسناد ہوا مولانا نائب فاعل کی طرف، اور یہ مضروبیت کس کی ہے مولانا؟ پہلے جملے کے اندر ضاربیت کس کی تھی، کس کا وصف تھا؟ زید کا، اور اس جملے میں مضروبیت کس کا وصف ہے؟ عامر کا، اور اس کا اسناد بھی کس کی طرف ہوا؟ تو اس مضروبیت کا اسناد بھی عامر کی طرف ہو رہا ہے، تو یہ اسناد ہے فعل کا اس چیز کی طرف، کہ یہ مضروبیت اس کی اپنی ہے. کس کی طرف ہو رہا ہے؟ بے ضاربیت زید کا وصف ہے، اور مضروبیت کس کا وصف ہے؟ عامر کا، اور ضاربیت کا اسناد کس کی طرف ہوا؟ زید کی طرف، اور مضروبیت کا اسناد کس کی طرف ہوا؟ عامر کی طرف ہوا. معلوم ہوا یہ ضاربیت زید کی اپنی ہے، تو اسناد ہوا فعل کا اس چیز کی طرف، یہ ضاربیت اس کی اپنی ہے. اور ضربہ عمرن کے اندر مولانا ضربہ کا اسناد ہوا کس کی طرف؟ عمرن کی طرف، اور عمرن اور یہ ضربہ یعنی مضروبیت کس کی ہے؟ عمر کی اپنی ہے، تو اسناد ہوا فعل کا علامہ اس چیز کی طرف، کہ وہ فعل کیا ہے؟ اس کا اپنا ہے. یہ ضاربیت اس کی اپنی ہے، یا یہ مضروبیت اس کی اپنی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں مولانا؟ تو بھائی فعل معروف کو وضع کیا گیا ہے کہ اس کا اسناد فاعل کی طرف ہو، تو فعل معروف کا اسناد ہو بھی فاعل کی طرف، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حقیقت. اور فعل مجہول کی بنا اس لیے ہے تاکہ اس کا اسناد کس کی طرف ہو؟ نائب فاعل کی طرف، اور ہو بھی کس کی طرف رہا ہے؟ نائب. تو یہ اسناد ہو رہا ہے فعل مجہول کا کس کی طرف؟ علامہ ہوا لہو کی طرف ہو رہا ہے. تو یہ کیا ہے مولانا؟ حقیقت عقلیہ ہے. کیا ہے حقیقت؟ اس کے مقابلے میں مجاز عقلی ہے مولانا. کیا ہے مجاز عقلی؟ مجاز عقلی اس کو کہتے ہیں مولانا کہ اسناد فعل یا معنی فعل کا ما ہوا لہو کی طرف نہ ہو، بلکہ غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو. یعنی فاعلیت کا اسناد غیر فاعل کی طرف ہو جائے، یا مفعولیت کا اسناد غیر مفعول کی طرف ہو جائے. سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی پچھلے کلام میں کیا تھا؟ ضرب زید عمرن. آپ کو پتا ہے زید نے عمر کی پٹائی کی ہے، لیکن میں کہتا ہوں ضرب بکرن، تو کیا میں نے فعل کا اسناد مضروب کی طرف کیا یا غیر مضروب کی طرف کر دیا؟ غیر مضروب. حالانکہ مضروبیت کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے تھا؟ مضروب کی طرف ہونا چاہیے تھا. ضاربیت کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے تھا؟ ضارب کی طرف. تو اب جب میں نے کہا ضرب بکرن، تو میں نے اسناد فعل کا ما ہوا لہو کی طرف کیا یا غیر ما ہوا لہو کی طرف؟ غیر ما ہوا لہو کی طرف. میں بھی جانتا ہوں میرے علم میں کہ آپ کو پتا ہے کہ پٹائی تو کس کی ہوئی ہے؟ عامر کی. لیکن میں اس کو قرینہ بنا دیتا ہوں، آپ کو پتا چل گیا کہ یہ اسناد کیا ہے، ما ہوا لہو کی طرف نہیں ہو رہا بلکہ کس کی طرف ہو رہا ہے. یا جیسے مولانا میں کہتا ہوں جارا نہر، نہر جاری ہوئی، آپ مجھے بتلائیے نہر جاری ہوتی ہے یا اس میں پانی جاری ہوتا ہے؟ پانی. تو جرا کا اسناد فاعل کی طرف ہوا یا غیر فاعل کی طرف ہوا؟ حالانکہ یہ تو فعل معروف ہے، اس کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے تھا؟ فاعل کی طرف. تو یہ مجاز عقلی ہے. یہ کیا ہے؟ یا میں کہتا ہوں مولانا امیر نے شہر تعمیر کیا، بھائی امیر شہر کی تعمیر امیر کرتا ہے یا مزدور کرتے ہیں؟ مزدور. ہاں امیر حکم دینے والا ہے، سبب ہے. تو پچھلے میں دیکھو میں نے کہا تھا جارا نہر، نہر جاری ہوئی، تو میں نے اسناد فاعل کی طرف نہیں کیا بلکہ مکان کی طرف کر دیا. کس کی طرف کر دیا؟ کیونکہ پانی کہاں بہتا ہے؟ نہر میں بہتا ہے، وہ اس کا مکان ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ جیسے میں کہتا ہوں امیر نے شہر بنایا، اب تعمیر تو کون کرتے ہیں؟ مزدور. لیکن میں نے فعل کا اسناد کس کی طرف کر دیا؟ تعمیر کا، امیر کی طرف. کیوں؟ کیونکہ امیر سبب ہے، وہ حکم دینے والا ہے.
تو فعل یا مولانا شبہ فعل کا اسناد کبھی کبھار مولانا کس کی طرف ہوتا ہے؟ کبھی غیر ما ہوا لہو کی طرف ہوتا ہے، وہ غیر کبھی یعنی زمانہ ہوگا یا مکان ہوگا مولانا یا سبب وغیرہ ہوں گے، بھائی سمجھ میں آیا؟ تو یہ اسناد کس کی طرف ہوا؟ غیر ما، اور یہ کیا کہلاتا ہے؟ مجاز عقلی کہلاتا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فعل معروف کو کس لیے وضع کیا گیا ہے کہ اس کا اسناد کس کی طرف ہو؟ فاعل کی طرف، اور اس کا اسناد آپ کریں بھی فاعل کی طرف تو یہ کیا ہے حقیقت ہے؟ فعل مجہول کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے؟ اور آپ اس کا اسناد کرتے بھی نائب فاعل کی طرف ہیں تو یہ کیا ہے حقیقت ہے؟ اور اگر فعل کا اسناد، فعل معروف کا اسناد آپ فاعل کے بجائے زمانے یا مکان کی طرف یا سبب وغیرہ کی طرف کر دیں تو یہ اسناد کس کی طرف ہوا؟ غیر ما ہوا، تو یہ کیا کہلائے گا؟ مجاز عقلی. اور فعل مجہول کا اسناد نائب فاعل کی طرف ہونا چاہیے، آپ نائب فاعل کی طرف نہیں کرتے بلکہ غیر کی طرف کرتے ہیں تو یہ کیا ہے؟ مجاز عقلی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو فعل یا شبہ فعل کا اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ حقیقت عقلیہ، اور اگر فعل یا شبہ فعل کا اسناد غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ کیا ہے؟ مجاز عقلی ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اسناد چاہے انشائی ہو یا اخباری ہو، اس میں سے بعض حقیقت عقلیہ ہیں اور بعض اس میں سے کیا ہیں؟ مجاز عقلی ہیں. ولم یقل اما حقیقت و اما مجاز. بھائی علامہ سکاکی نے حصر کیا تھا، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر بھائی مفتاح العلوم جہاں سے اخذ کی ہے مصنف نے اپنی یہ تلخیص، اس مفتاح العلوم میں علامہ سکاکی فرماتے ہیں کہ اسناد یا تو کیا ہوگا؟ حقیقت ہوگا، یا کیا ہوگا؟ مجاز. تو انہوں نے بند کر دیا اسناد کو، یا تو حقیقت ہوگا یا مجاز، ایسا نہیں ہو سکتا اسناد جو نہ حقیقت ہو اور نہ مجاز ہو. لیکن مصنف نے ایسا نہیں کیا بھائی. کیوں؟ اس لیے کہ علامہ سکاکی کے نزدیک اسناد بند تھا حقیقت میں اور مجاز میں، جبکہ مصنف کے نزدیک اسناد ان دو میں بند ہے ہی نہیں، بلکہ ایسا اسناد بھی ہو سکتا ہے جو نہ حقیقت ہو اور نہ مجاز. اسی لیے انہوں نے کہا منہ حقیقت عقلیہ، کہ اسناد میں سے بعض کیا ہیں؟ حقیقت عقلیہ ہے اور بعض کیا ہیں؟ مجاز عقلی ہیں. معلوم ہوا بعض نہ حقیقت عقلیہ ہے اور نہ مجاز عقلی ہیں. وَإِلَمْ يَقُلْ إِمَّا حَقِيقَةٌ وَإِمَّا مَجَازٌ، مصنف نے یہ نہیں کہا. کیوں؟ لِأَنَّ بَعْضَ الْإِسْنَادِ عِنْدَهُ لَيْسَ بِحَقِيقَةٍ وَلَا مَجَازٍ، اس لئے کہ بعض اسناد مصنف کے نزدیک نہ تو حقیقت ہے اور نہ مجاز. قَقَوْلِنَا، جیسے ہمارا یہ کہنا، الحیوان جسمٌ والانسان حیوان، کہ حیوان کیا ہے؟ جسم. تو دیکھو یہاں مولانا جسم خبر کا اسناد ہے، جسم کا اسناد ہو رہا ہے کس کی طرف؟ حیوان کی طرف. حیوان پر کیا حکم لگایا آپ نے؟ جسم ہونے کا. والانسان حیوان، یہ دوسری مثال، انسان کیا ہے؟ حیوان. تو انسان پر کس چیز کا حکم لگایا؟ حیوان ہونے کا. اور تو یہ نہ مولانا مجاز عقلی ہے اور نہ حقیقت عقلیہ. کیوں؟ کیونکہ حقیقت عقلیہ اور مجاز عقلی میں مصنف نے کیا لگائی؟ تعریف کیا کی؟ یا اسناد الفعل او معنی الفعل، اسناد کس کا؟ فعل کا یا معنی ہے؟ اور یہ اسناد جسم، یہ فعل یا معنی فعل ہے؟ حیوان، یہ فعل یا معنی فعل ہے؟ نہیں. تو ان کے نزدیک مسند کا فعل یا معنی فعل ہونا ضروری، پھر دیکھا جائے گا کہ ما ہوا لہو کی طرف ہے یا غیر ما ہوا، اور یہ تو فعل یا شبہ فعل ہے ہی نہیں، لہذا نہ یہ حقیقت عقلیہ ہے اور نہ مجاز عقلی. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بھائی؟ وَجَعَلَ الْحَقِيقَةَ وَالْمَجَازَ صِفَةَ الْإِسْنَادِ. جی علامہ سکاکی نے حقیقت اور مجاز کو کلام کی صفت بنایا تھا، مصنف نے اسناد کی صفت بنایا ہے. انہوں نے کہا تھا کلام یا تو حقیقت ہوگا یا کیا ہوگا؟ مجاز. مصنف کیا فرما رہے ہیں؟ کہ اسناد حقیقت ہوگا یا مجاز.
مجاز. تو اسناد دیکھو کلام کا جز ہے مولانا، کلام کے کتنے جز ہیں مولانا؟ تین، مسند، مسند الیہ اور اسناد. تو انہوں نے کلام کی صفت بنایا اور انہوں نے کس کی صفت بنایا؟ اسناد کی. اس لیے مولانا کہ حقیقت، حقیقت اور مجاز در حقیقت اسناد کی صفت ہیں. کس کی صفت ہیں؟ تو اسناد کس، اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ کیا ہے؟ حقیقت عقلیہ. اسناد غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ کیا ہے؟ مجاز عقلی. اور تو یہ صفت ہیں بلا واسطہ کس کے؟ اسناد کے. اور یہی اسناد جز ہے کس کا؟ کلام کا. اسناد جز ہے کلام کا. تو جو جز کا وصف ہوتا ہے وہ کل کا وصف. تو لہذا حقیقت اور مجاز جب اسناد کے وصف ہوئے تو کلام کے بھی وصف بن گئے. لیکن اسناد کے وصف ہوئے بلا واسطہ اور کلام کے وصف ہوئے بواسطہ اسناد کے. بواسطہ اسناد کے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ وجعل الحقیقت والمجاز صفت الاسناد دون الکلام. اور بنایا مصنف نے حقیقت اور مجاز کو اسناد کی صفت نہ کہ کلام کی. لأن اتصاف الکلام بهما انما هو باعتبار الاسناد. اس لیے کہ کلام کا ان دونوں سے متصف ہونا وہ کس اعتبار سے ہے؟ اسناد کے اعتبار سے ہے. یہ اسناد کی صفت بنتے ہیں اور اسناد جز ہے کلام کا تو وہ کلام کی بھی صفت بن جاتے ہیں. وَأَوْرَدَهُمَا فِي عِلْمِ الْمَعَانِي لِأَنَّهُمَا مِنْ أَحْوَالِ اللَّفْظِ فَيَدْخُلَانِ فِي عِلْمِ الْمَعَانِي. اور لے کر آئے ہیں مصنف ان دونوں کو، مجاز عقلی اور حقیقت عقلیہ کو، علم المعانی. کس کے اندر؟ علم لِأَنَّهُمَا مِنْ أَحْوَالِ اللَّفْظِ. اس لیے کہ یہ کیا ہے؟ لفظ کے احوال ہیں. بھئی کلام کے احوال ہوئے یا نہیں ہوئے مولانا یہ؟ اور کلام کس چیز سے عبارت ہے؟ لفظ سے. تو یہ کلام کی صفت ہوئے یعنی لفظ کی صفت ہوئے، لیکن براہ راست یا بواسطہ اسناد کے؟ بواسطہ اسناد کے. تو یہ لفظ کے احوال ہیں. فَيَدْخُلَانِ فِي عِلْمِ الْمَعَانِي. پس یہ دونوں بھی کس میں داخل ہیں؟ علم، کیونکہ علم معانی میں بھی ہم کس سے بحث کرتے ہیں؟ لفظ کے احوال سے. مولانا سمجھ میں آیا؟ لفظ ہی کے مسند کی تو احوال، مسند الیہ وغیرہ کے احوال ذکر ہوں گے، یعنی کہ مسند کو کبھی معرفہ لائیں گے، کبھی نکرہ. مسند الیہ کو بھی اسی طرح کبھی معرفہ لائیں گے، کبھی نکرہ لائیں گے، کہ ضمیر کی صورت میں لائیں گے، کبھی اس میں اشارہ کی صورت میں لائیں گے، کبھی اس میں موصول کی صورت میں لائیں گے. یہ سارے احوال ذکر ہوں گے اور یہ بھی لفظ کے احوال، لہذا ان کو بھی کس میں ذکر کر دیا؟ علم معانی میں. علم معانی. وَهِيَا الْحَقِيقَةُ الْعَقْلِيَةُ. اور وہ، اور یعنی حقیقت ضمیر کا مرجع بتلایا، یعنی حقیقت عقلیہ جو ہے. اسناد الفعل او معناہو، وہ اسناد ہے فعل کی. او معناہو اے معنی الفعل، یا معنی فعل کی. بھئی معنی فعل سے کیا مراد ہے؟ یاد رکھو مولانا، جیسے فعل کے لیے فاعل چاہیے، اسی طرح اس میں فاعل کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. اسی طرح اس میں مفعول کے لیے، جیسے جی فاعل چاہیے، مصدر کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. صفت مشبہ کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. اس میں تفضیل کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. ظرف کے لیے بھی فاعل چاہیے. سمجھ میں آیا؟ میں کہتا ہوں زید قاما، زیدن کیا ہوگا؟ مرفوع لفظاً مبتدا، قام فعل، اور فعل پھر فوراً کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل کا. تو ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کے اندر فاعل ہے. سمجھ میں آیا؟ اسی طرح میں کہتا ہوں زیدن قائمن، تو زیدن مبتدا، قائمن صیغہ اس میں فاعل، اور تو یہ اس میں فاعل کا صیغہ آ گیا. اور جیسے فعل فاعل کا تقاضا کرتا ہے، اس میں فاعل بھی کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل کا. تو قائم صیغہ اس میں فاعل، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل. سمجھ میں آیا؟ اسی طرح میں کہتا ہوں زید شریف، صفت مشبہ آ گئی مولانا، زید مبتدا، شریف صفت مشبہ. تو جیسے فعل فاعل کا تقاضا کرتا تھا، صفت مشبہ بھی کس کا تقاضا کرتی ہے؟ فاعل کا تقاضا کرتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو شریف صفت مشبہ، ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل.
فاعل، تو صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر کیا ہوئے؟ خبر. شبہ جملہ ہو کر ترکیب بھی آتی ہے یا نہیں؟ کچھ مولانا ترکیب تو بہت ضروری ہے بھائی، ترکیب سیکھو. اسی طرح آپ کہتے ہیں مولانا اسم تفضیل، زید افضل منی، تو زید دیکھو مرفوع لفظا مبتدا، افضل آیا صیغہ اسم تفضیل، اور جیسے فعل فاعل کا تقاضا کرتا ہے اسم تفضیل بھی کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل. تو افضل اسم تفضیل ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر فاعل ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح ظرف بھی فاعل کا تقاضا کرتا ہے. آپ کہتے ہیں زید فی الدار، زید مرفوع لفظا مبتدا، فی الدار جار مجرور مل کر کس سے متعلق ہوں گے؟ ثابت سے، اور ثابت کے اندر کیا نکالیں گے؟ ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ زید فی الدار کی ترکیب آتی ہے بھائی سب کو؟ کیا ترکیب کریں گے؟ زید مرفوع لفظان، فی جارہ، اداری مجرور لفظان، جار مجرور مل کر کس سے متعلق؟ ثابتن سے، اور ثابتن کون سا صیغہ ہے اس میں؟ اور اس میں فاعل کس کا تقاضا کرتا ہے؟ ثابتن صیغہ اس میں فاعل، ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کے اندر فاعل. اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ. سمجھ؟ یہ تو آپ کو سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے جار مجرور. بھائی ثابت ان عبارت میں ہے، آپ نے محذوف نکالا. کیا کیا؟ یہ آپ کو سمجھانے کے لیے بتایا گیا مولانا. سمجھ میں آیا؟ ورنہ کوئی ثابت ان یہاں موجود نہیں. ثابت ان تھا یہاں لیکن پھر دار نے اس کی جگہ پکڑ لی، اس کو ختم کر دیا مولانا. اسی لیے اس کو ظرف مستقر کہتے ہیں، کیونکہ اس نے قرار پکڑ لیا ہے. کس کی جگہ پر؟ اپنے عامل کی جگہ پر. ظرف مستقر کس کو کہتے ہیں؟ جو اپنے عامل کی جگہ پر، جب اپنے عامل کی جگہ اس نے قرار پکڑ لیا، آ گیا اس کی جگہ پر، تو وہ جو عمل اس کا عامل کر رہا تھا اب وہ عمل یہ کرے گا، کیونکہ اس نے اپنے عامل کی جگہ پر کیا کر لیا ہے؟ قرار. اور اس کا عامل کیا کر رہا تھا؟ ہوا ضمیر کو کیا دے رہا تھا؟ رفع. تو اب وہ رفع یہ دے گا. اس نے اس میں سے ضمیر چھپا لی اپنے اندر، ثابت ختم ہوا اور ضمیر کس کے اندر چھپ گئی؟ فی الدار کے اندر مولانا. اب اس ضمیر کو رفع کون دے رہا ہے؟ فی الدار، یہ ظرف دے رہا ہے. ضمیر کو رفع کون دے رہا ہے؟ فی الدار. تو ظرف بھی ہمیشہ کس کا تقاضا کرتا ہے مولانا؟ فاعل کا تقاضا کرتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ تو وہ اسناد کرنا ہے فعل کا یا معنی فعل کا؟ معنی فعل کی مثالیں کل مصدری، جیسے کیا ہے مولانا؟ مصدر ہے. مصدر بھی کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل کا. لیکن عمل میں کمزور ہے، اس کا فاعل کبھی آئے گا عبارت میں اور کبھی نہیں آئے گا. ذکر ہونا ضروری نہیں بھائی. واسم الفاعل والمفعول، اور جیسے مولانا اس میں فاعل ہے اور اس میں فاعل کس کا تقاضا کرتا ہے؟ فاعل کا. اس میں مفعول کس کا تقاضا کرتا ہے؟ یہ نائب فاعل کا تقاضا کرے گا. سمجھ میں؟ وصفت المشبہتی، اور جیسے صفت مشبہ ہے یہ بھی کس کا تقاضا کرتی ہے؟ واسم التفضیلی، اور جیسے اس میں تفضیل ہے یہ کس کا تقاضا کرے گا؟ فاعل. والظرفی، اور ظرف ہے یہ بھی کس کا تقاضا کرے گا؟ یہ بھی کس کا تقاضا کرے گا؟ وہ یہ سب فاعل کا تقاضا کریں گے. تو ان کا اسناد ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ کیا ہے؟ حقیقت عقلیہ. اور اگر غیر ما ہوا لہو کی طرف ہو تو یہ مجاز عقلی ہے بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟
اچھا جی الا ما عبا الا شیئن اسناد ہو فیل یا معنی فیل کا ایسی چیز کی طرف، ایسی چیز کی طرف بتلایا ما شیئن بھئی نکرہ نکالا بھئی یعنی ما موصوفہ ہے ایسی چیز کی طرف ہوا ایل فعل او معناہ لہو ایسی چیز کی طرح ہوا لہو ہوا کی ضمیر کس کو راجع ہے فعل یا معنی فعل کہ وہ فعل یا معنی فعل لہو اس کا ہو یعنی اس کا اپنا ہو فعل یا معنی فعل اس کا تو اسناد فعل یا معنی فعل کی اس چیز کی طرف کہ وہ فعل یا معنی فعل اس کا اپنا ہو تو ضاربہ فعل کا اسناد زید کی طرف یہ کیا ہے ہمارا نا اسناد ہے فعل کا ما ہوا کیونکہ یہ ضرب کس کی ہے ضاربیت کس کی ہے اسی طرح ضربہ عمرون یہ تو یہ ضربہ کا اسناد عمر کی طرف یہ کیا ہے حقیقت عقلیہ کیونکہ یہ مضروبیت کس کی ہے عمر کی اپنی ہے تو اس چیز کی طرح کہ وہ فعل اس کا اپنا ہو اہل ذالک شئی ضمیر کا مرجع بتلایا کل فاعلی جیسے کہ فاعل ہے فیما بنی لہو ما عبارت فعل سے اس فعل کے اندر جس کی بنا اس کے لیے ہو مانا یعنی مبنی للفاعل ہو فعل یعنی فعل معروف ہو یعنی فعل اس کا اسناد فاعل کی طرف نحو ضرب زید عمرن پٹائی کی زید نے کس کی عمر کی تو دیکھو اسناد ہوا مانا فعل معروف کا کس کی طرف فاعل کی طرف فعل معروف کی بنا کس لیے ہوتی ہے اس کا اسناد کس کی طرف ہونا چاہیے اور اس کا اسناد ہو بھی کس کی طرف رہا ہے فاعل کی طرف ضرب لگانے والا بھی کون او المفعول به یا اسناد مفعول به کی طرف ہو فیما بنی لہ اس فعل کے اندر جس کی بنا مفعول ہی کے لیے ہو مولانا یعنی مبنی للمفعول یعنی فعل مجھول کا اسناد مولانا کس کی طرف جی مفعول وہ نائب فاعل کہلائے گا تو فعل مجھول کا اسناد مفعول بھی کی طرف مولانا یہ کیا ہے اسناد ہے کس کی طرف ما ہوا لہو کی طرف نحو ضرب عمرن فإن ضاربیت لزید والمضروبیت لعمرن اس لیے کہ ضاربیت زید کے لیے ہے اور مضروبیت کس کے لیے ہے عمر کے لیے اور اسناد بھی انہی کی طرف ہوا تو مولانا یہ ضاربیت زید کی اپنی یہ مضروبیت عمر کی اپنی تو اسناد کس کی طرف ہوا ما ہوا لہو کی طرف تو یہ مولانا حقیقت عقلیہ ہے عند المتکلم یہاں مولانا چار صورتیں بنتی ہیں کہ اسناد فعل یا معنی فعل کا کس کی طرف کیا آپ نے ما ہوا لا ما ہوا لہو کی طرف تو اسناد تو یہ واقع میں بھی وہی فاعل ہو اور اعتقاد میں بھی وہی فاعل ہو جیسے مومن کہتا ہے انبت اللہ البقلا اللہ نے سبزی اگائی اللہ نے سبزی پیدا کی سمجھ میں آیا بھائی انبت اللہ البقلا تو بقل کا معنی سبزی اردو کے لحاظ سے ہم یوں کر لیتے ہیں جملے کو ذرا بدل لیتے ہیں اللہ نے سبزہ اگایا اللہ نے آپ دیکھیے مولانا آپ یہ انبات فعل ہے اس کا اسناد کس کی طرف لفظ اللہ کی طرف ہوا تو اللہ کی طرف اسناد ہوا اور یہ انبات اگانا ہے بھی کس کا فعل اللہ ہی کا فعل ہے تو اسناد فعل کا ہوا کس کی طرف ما ہوا لہو کی طرف اور مولانا اعتقاد مومن نے کہا ہے واقعے میں بھی انبات کس کا فعل اللہ کا اور مومن کا اعتقاد بھی کیا ہے کہ انبات کس کا فعل اللہ کا تو یہ واقعے کے بھی مطابق اور اعتقاد کے بھی مطابق ایک صورت دوسری صورت مولانا جو اعتقاد کے تو مطابق ہو لیکن واقعے کے مطابق جیسے کافر کہتا ہے انبت الربیع البقلا بہار نے سبزی اگائی ہے بہار نے سبزہ اگایا اب مولانا یہ بات واقعے کے مطابق تو نہیں اگانے والے تو کون اللہ تعالی لیکن اس کے اعتقاد کے مطابق ہے اس کا کیا اعتقاد ہے کہ کیا اگانے والا کون موسم بہار ہی ہے
تیسری صورت مولانا کہ جو اعتقاد کے تو مطابق نہیں لیکن واقع کے مطابق ہے. چار صورتیں بنتی ہیں نا، جو واقع کے بھی مطابق ہو اعتقاد کے بھی، ایک صورت جو نہ واقع کے مطابق ہو نہ اعتقاد کے، تیسری صورت واقع کے تو مطابق ہے لیکن اعتقاد کے مطابق، چوتھی صورت واقع کے مطابق تو نہیں لیکن اعتقاد کے مطابق. چاروں صورتیں سمجھ میں آئیں بھائی؟ جیسے مولانا ایک عیسائی آتا ہے اور آپ کے سامنے کیا کہتا ہے، اللہ واحد، اللہ ایک ہے. نہیں یہ تو اسناد فیل کا نہ ہوا، اسناد فیل کا نہ ہوا بھائی. جیسے معتزلی کی مثال ہے، معتزلی کہتا ہے خلق اللہ تعالی الافعال کلہا، اللہ نے تمام افعال کو پیدا کیا، اللہ تمام افعال کے خالق ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تمام افعال کے خالق ہیں. اب یہ اسناد یاد رکھو، اہل سنت والجماعت کے نزدیک تمام افعال کے خالق اللہ ہیں، بندہ کاسب ہے. بندہ کیا ہے؟ کاسب ہے، کسب کرنے والا، اور خالق کون؟ اللہ تعالی. اور معتزلہ ایک گمراہ فرقہ گزرا ہے، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ بندہ جو افعال اختیاریہ سر انجام دیتا ہے ان کا خالق بندہ ہی ہے. معتزلہ کیا کہتے ہیں مولانا؟ افعال اختیاریہ کا خالق بندہ خود ہے. اب وہ ایک شخص معتزلی ہے، اس کا عقیدہ تو یہ ہے کہ تمام افعال کا خالق اللہ نہیں، لیکن آپ کے سامنے آ کر وہ کیا کہتا ہے، تمام افعال کا خالق کیا ہے، کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ ہے تو خلق اللہ تعالی الافعال کلہا. اب مولانا یہ بات واقع کے تو مطابق ہے لیکن اس کے اعتقاد کے مطابق نہیں. چوتھی صورت مولانا جو نہ واقع کے مطابق ہو اور نہ اس کے اعتقاد کے مطابق، جیسے مولانا زید نہیں آیا لیکن اور آپ کو بھی پتا ہے کہ زید نہیں آیا، لیکن پھر سامنے والے شخص کو آپ خبر دیتے ہیں جا زید، زید آیا ہے. کیا ہے؟ زید. تو کل کتنی صورتیں ہوئی یہاں پر؟ چار صورتیں ہوئی. پہلی کون سی صورت؟ جو واقع کے بھی مطابق ہو اور اعتقاد کے بھی مطابق. ایک صورت وہ جو نہ واقع کے مطابق ہو اور نہ اعتقاد کے مطابق. تیسری صورت کہ واقع کے تو مطابق ہے لیکن اعتقاد کے مطابق. چوتھی صورت اس کا عکس کر لو کہ واقع کے مطابق تو نہیں لیکن اعتقاد کے مطابق ہے. اب دیکھیے بھائی، تو کہا اسناد ہو مولانا فعل کا یا مان فعل کا، اے اس چیز کی طرف کہ وہ فعل اس کا اپنا ہو. عند المتکلم، کس کے نزدیک؟ متکلم کے نزدیک، یعنی متکلم کا وہ اعتقاد ہو. تو وہ دو صورتیں داخل ہوئیں جو اعتقاد کے مطابق ہیں. وہ دو صورتیں داخل ہوئیں جو اعتقاد کے. چار صورتیں یاد ہیں یا بھول گئے ہو بھائی؟ ان میں دو میں اعتقاد کے ساتھ مطابقت تھی، دو میں اعتقاد کے ساتھ مطابقت، دو میں واقع کے ساتھ مطابقت تھی، دو میں واقع کے ساتھ مطابقت. تو وہ دو صورتیں داخل ہو گئیں جو اعتقاد کے مطابق ہیں، کیونکہ عند المتکلم، متکلم کے نزدیک مولانا متکلم نے فعل یا کیا کیا ہے، فعل یا معنی فعل کا اسناد کس کی طرف کیا ہے؟ ما ہوا، اس چیز کی طرف جو اس کے اعتقاد میں ما ہوا لہو ہے، وہ فعل اس کا اپنا ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی اس کا یہ اعتقاد ہے کہ یہ اسی کا فعل ہے. تو وہ دو صورتیں جو اس کے اعتقاد کے مطابق ہیں وہ کیا ہوئیں؟ داخل ہوئیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ متعلق بقولہ لہو، یہ جار، یہ ظرف ہے مولانا، اور ظرف کے لیے عامل چاہیے. تو یہ بھی کس سے متعلق ہوئے بھائی؟ لہو کے ساتھ. کس سے متعلق ہوئے؟ لہو کے ساتھ.
الا ما ہوا لہو متن میں آیا تھا یا نہیں مولانا؟ تو لہو ہوا مبتدا اور لہو اس کی خبر، لہو کیا ہے اس کی خبر. ترکیب کیسے کریں گے؟ ہوا مرفوع محلا مبتدا، لہو لام جارہ، ہا ضمیر مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ ثابتن سے، ثابتن سے. اور عند المتکلم، تو یہ اس سے متعلق، اور عند المتکلم یہ بھی، یہ ظرف ہے، یہ کس کا تقاضا کرتا ہے؟ عامل کا. یہ بھی کس کے لیے ظرف بن جائے گا؟ اسی ثابتن کے لیے. کس کے لیے؟ اسی ثابتن کے لیے. لیکن وہ ثابتن تو چلا گیا مولانا، اس ثابتن کی جگہ کس نے پکڑ لی؟ لہو نے پکڑ لی. یہ ظرف مستقر ہوا. کیا ہوا؟ ظرف مستقر. اور یہ جو ثابتن تھا، یہ لہو کے اندر حامل کون تھا؟ ثابتن. بھئی جس سے ظرف متعلق ہوتا ہے وہ دراصل اس میں کیا ہوتا ہے؟ حامل. تو لہو میں حامل کون؟ ثابتن. بھئی سمجھ میں آیا؟ تو عند المتکلم بھی اسی ثابتن سے متعلق تھا، تو اس عند المتکلم میں بھی حامل کون؟ وہی ثابتن. اور وہ ثابتن تو چلا گیا، اس کی جگہ کس نے پکڑ لی؟ لہو نے. یہ تو یہ ظرف مستقر ہوا. کیا ہوا ظرف؟ کیونکہ اس کا متعلق عبارت میں مذکور نہیں، جب اس نے اس کی جگہ پکڑ لی تو وہ جو سارے عمل کر رہا تھا وہی اب عمل اب یہ کرے گا. تو وہ ایک فاعل کو رفع دے رہا تھا، ثابتن کے اندر ہوا ضمیر تھی، اب اس ہوا ضمیر کو رفع کون دے گا؟ لہو. یہ ظرف مستقر. سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ ضمیر اس نے ثابتن تو گیا لیکن اس میں سے ضمیر نکال کر اپنے اندر چھپا لی. اور وہی ثابتن عامل تھا عند المتکلم میں بھی، لیکن اب وہ ثابتن چلا گیا تو اس عند المتکلم میں عامل کون ہوا؟ لہو ہوا. کون عامل ہوا؟ لہو ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ اس میں متعامل ہوا، تو یہ لہو سے متعلق ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی وہ اس کے اندر عامل ہے. اور تو لہذا لہو تو ہوا ظرف مستقر کیونکہ اس کا عامل محذوف، لیکن عند المتکلم اس کے اندر عامل کون؟ لہو. اور لہو تو ہے مذکور، اور جب عامل مذکور ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ظرف لغو کہتے ہیں. تو لہو ہوا ظرف مستقر اور عند المتکلم کیا ہوا؟ ظرف لغو ہوا. یہ بات سب کو سمجھ میں آئی؟ چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقه الكلام.